अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर, आज मैं आपको इंस्पेक्टर अहमद यार खां की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी रतन कुमार की रूपा सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। मैं आपको उन वारदातों की कहानियाँ सुनाता रहा हूँ जिनकी तफ्तीश मैंने खुद की थी। एक या दो तफ्तीशी कहानियाँ दूसरे पुलिस इंस्पेक्टरों की भी सुनाई थीं। मैं ये भी बता देता हूँ कि ये मेरी तफ्तीश नहीं, मैं उस वक्त पुलिस की स्पेशल ब्रांच में था। दूसरी जंग अजीम का ज़माना था। जापानियों की फ़ौज बर्मा पर काबिज हो चुकी थी और अंग्रेज़ों ने बर्मा पर जवाबी हमला शुरू कर दिया था। हिंदुस्तान में जर्मनी और जापान के जासूस तादाद में भी ज़्यादा हो गए थे और इनकी ज़मीन दोस्त सरगर्मियाँ भी ज़्यादा हो गई थीं। पुलिस की स्पेशल ब्रांच को मिलिट्री इंटेलिजेंस और मिलिट्री पुलिस के साथ काम करना होता था और ये काम था जासूसों को पकड़ना। इस सिलसिले में मैं आपको अपनी एक कहानी जब मुझे अगवा किया गया था सुना चुका हूँ। ये कहानी जो अब पेश करने जा रहा हूँ स्पेशल ब्रांच के रिकॉर्ड से ली है। तफ्तीश के बाद अदालत में जो बयान हुए थे वो भी मैंने पढ़े थे। मेरी ब्रांच के एक इंस्पेक्टर को इस तफ्तीश में अंग्रेज़ पुलिस अफसरों के साथ लगाया गया था। इससे मैंने ज़बानी तमाम हालात मालूम किए थे। इस तरह मैंने ये कहानी मुकम्मल सुनी। जबलपुर हिंदुस्तान की एक मशहूर छावनी थी। जबलपुर शहर में एक हिंदू ख़ानदान रहता था जो ज़राअत पेशा था। इनका ज़मींदारा वसी पैमाने का था। शहर में भी इनका कुछ कारोबार था। ये लोग देहाती नहीं शहरी कहलाते थे। इस ख़ानदान में तालीम भी थी। एक रात इनके एक जवान बेटे की बीवी लापता हो गई। शादी हुए अभी मुश्किल से 1 ही साल पूरा हुआ था। लड़की की उम्र अभी 22 या 23 साल थी। लड़की का खामिन, ससुर और बाप थाने आ गए। वहाँ एक हिंदू थानेदार था। रिपोर्ट ये दी गई कि लड़की रात अपने खामिन के पलंग के साथ मिले हुए पलंग पर सोई हुई थी और इनके सोने का यही मामूल था। सो मुँह अंधेरे खामिन की आंख खुली तो बीवी पलंग पर नहीं थी। वो इतने सवेरे उठने की आदी नहीं थी। घर में नौकर थे और बावर्ची खाने का काम लापता लड़की की सास करती थी, इसलिए लड़की को जल्दी उठने की ज़रूरत नहीं थी। इसके अलावा लड़की कॉलेज में पढ़ी हुई थी। वो बीए थी या 4th ईयर में। इसे कॉलेज से हटा लिया गया था। उसका नाम विजंती था और इसे वजी कहा जाता था। वो बहुत ही खूबसूरत लड़की बताई गई। इसके 2 फ़ोटो थाने में दिए गए, एक पूरा था और एक पोर्ट्रेट। पूरे फ़ोटो से पता चला कि लंबूतरे कद और लंबूतरी गर्दन वाली लड़की थी। बाल कटे हुए थे जो शानों से नीचे तक थे। इसके चेहरे के खदोखाल में तो कशिश थी। इसके लंबूतरे जिस्म में कशिश ज़्यादा थी। इसका रंग गोरा बताया गया। मैं बता रहा था कि खामिन ने इसे पलंग से गैर हाजिर पाया तो कुछ देर इंतज़ार किया कि वैजंती बैतुल खला में गई होगी। वो कमरे से निकला तो दरवाज़ा खुला था और वैजंती लापता थी। बेटे ने बाप को बताया कि वैजंती गायब है। इतने सवेरे उठना और बाहर जाना इस लड़की का मामूल नहीं था। फिर भी इसे मंदिर में जाकर देखा गया। इसकी सहेलियों के घरों में जाकर पूछा, वो वहाँ भी नहीं थी। कुछ देर बाद सूरज निकल आया। इससे शक हुआ कि वो लापता हो चुकी है। इसका अटैची केस खोलकर देखा गया। इसमें इसके सबसे अच्छे और कीमती कपड़े और तमाम जेवरात गायब थे। इन ट्रंकों और अटैची केसों में एक ट्रंक में वैजंती की सास के जेवरात थे और इनके साथ कुछ रकम भी रखी थी जो शायद 3 या 4 हज़ार थी। इसे आज का 1 लाख रुपया कह सकते हैं। ये भी गायब थी। अंदाज़ा किया जा सकता है कि घर में कैसा कोहराम बपा हुआ होगा। बहू भी गई और तमाम जेवरात और रकम भी इसके साथ ही चली गई। ये लोग थाने गए। ये एक लड़की की गुमशुदगी का केस नहीं बल्कि चोरी का केस था। वैजंती के लवाहिकीन ने रिपोर्ट में ये नहीं कहा कि लड़की अगवा हुई है। इतने बड़े मकान के एक अंदरूनी कमरे से एक जवान लड़की को अगवा नहीं किया जा सकता था। अगवा ना होने का दूसरा सबूत ये था कि जेवरात और नकदी भी गई थी। यह आसानी से कहा जा सकता था कि लड़की खुद गई है और अपने आशना के साथ मिलकर ससुराल के और अपने तमाम जेवरात ले गई है। कोई शक? थानेदार ने पूछा। कोई दुश्मनी? थानेदार ने ये सवाल इन सब से पूछा था। सब ने एक दूसरे की तरफ देखा और कोई तसल्लीबख्श जवाब ना दिया।
थानेदार ने वजंती के खामिंद को अपने पास रखा और उसके बाप और ससुर को बाहर बैठने को कहा। हामिद की उम्र 25-26 साल थी। चेहरे और जिस्म के लिहाज से वो ठीक ठाक लगता था। वजंती बहुत खूबसूरत थी, लेकिन उसका खामिद बदसूरत नहीं था और जिस्मानी लिहाज से वो कमज़ोर भी नहीं लगता था। ये बात तो साफ है कि तुम्हारी बीवी खुद गई है, थानेदार ने कहा। इससे ये भी जाहिर होता है कि इसकी किसी के साथ दोस्ती थी। क्या तुम्हें कभी ऐसा इशारा नहीं मिला कि वो कौन हो सकता है? उसने कभी जाहिर ही नहीं होने दिया था, वजंती के खामिद ने जवाब दिया। मैं कुछ कह नहीं सकता। हामिद का नाम मेरी डायरी में मौजूद नहीं, मैं इसे वर्मा लिखूंगा। वर्मा जी, थानेदार ने पूछा, आपको बीवी वापस चाहिए या जेवरात और रकम? मैंने ऐसी बीवी को वापस लेकर क्या करना है जो इतनी धोखेबाज निकली? वर्मा ने जवाब दिया। मैं इसे अब हवालात में देखना चाहता हूँ। मुझे जेवरात और रकम वापस चाहिए। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि कोई खामिद की बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मशहूर हो जाए कि उसकी बीवी उसके बजाय किसी और को चाहती है। थानेदार ने वर्मा को गौर से देखते हुए कहा, अगर आपकी सोच भी ऐसी है तो ये सोच जहन से निकाल दें। आपको किसी न किसी पर तो ज़रूर शक होगा। एक आदमी पर शक तो है, वर्मा ने जवाब दिया, लेकिन वो यहाँ नहीं। वो तो फौज में कैप्टन है और बर्मा फ्रंट पर है। उसका नाम रतन कुमार है। इस पर कैसे शक हुआ? थानेदार ने पूछा। जरा साफ साफ बात करें। कैप्टन रतन कुमार यहीं का रहने वाला है, वर्मा ने कहा। विजंती और रतन कुमार के बाप इलाहाबाद कुछ अरसे रहे हैं। रतन कुमार और वजंती वहीं कॉलेज में पढ़े हैं और वहीं से दोनों का मेल मिलाप शुरू हो गया था। यहाँ जबलपुर में आकर भी इनका मेल मिलाप जारी रहा। वजंती मुझे अच्छी लगती थी। मैंने अपनी माँ को बताया तो वो मेरे बाप को साथ लेकर वजंती के घर चली गई। वजंती के वालिदैन बहुत खुश हुए। ये पता चला था कि रतन कुमार भी वजंती को हासिल करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो फौज में था और मैं यहाँ मौजूद था। मुझे वजंती इस वजह से मिल गई कि रतन कुमार का ख़ानदान रुपए पैसे के लिहाज से मेरे ख़ानदान के मुकाबले में कमज़ोर था। हमारा ज़मींदारा भी है और आड़त भी है। मुख्तसर ये कि आपको वजंती मिल गई, थानेदार ने कहा। इसके बाप ने पंडित जी से पूछा था, वर्मा ने कहा। पंडित जी ने हिसाब किताब जोड़कर और हम दोनों के सितारे देखकर बताया था कि दोनों के सितारे और बुर्ज मिलते हैं। शादी का शुभ दिन उन्होंने ही बताया था। अच्छा, इन बातों को छोड़ो, थानेदार ने कहा। सितारों ने बुर्ज बदल लिए होंगे। ये बताएं कि आपकी बीवी का आपके साथ बर्ताव कैसा रहा? वैसा नहीं था जैसा होना चाहिए था, वर्मा ने जवाब दिया। बीवी तो खामिद की चूती होती है, लेकिन ये कॉलेज में पढ़ी हुई लड़की थी और इलाहाबाद में रह आई थी। खूबसूरत भी थी। ये घरों के दस्तूर को मानती ही नहीं थी। मेरी माँ की खिदमत को भी अच्छा नहीं समझती थी। मतलब ये कि आपके काबू से बाहर थी, थानेदार ने कहा। मैं सिर्फ ये मालूम करना चाहता हूँ कि वो आज़ाद ख्याल थी और उसका दिल तुम्हारे घर नहीं लगता था। इस गुफ्तगू से हासिल ये हुआ कि वजंती ने वर्मा को दिली तौर पर कबूल नहीं किया था। थानेदार के बहुत सारे सवालों के जो उसने जवाब दिए, इनसे ये जाहिर होता था कि कैप्टन रतन कुमार पर जो शक किया जा रहा है वो इतना पुख्ता नहीं कि तफ्तीश का रुख उसकी तरफ कर दिया जाए। ये माना जा सकता था कि गुमशुदा लड़की का ताल्लुक रतन कुमार के साथ था। थानेदार का अपना ख्याल ये था कि लड़की चूँकि रोशन दिमाग थी और वर्मा का ख़ानदान ज़राअत पेशा और कदीम ख़यालात का था, इसलिए लड़की का इस ख़ानदान में दिल न लगना कुदरती बात थी। लेकिन कैप्टन रतन कुमार तो आपके अपने ही बयान के मुताबिक बर्मा फ्रंट पर है, थानेदार ने कहा। इसलिए इस पर शक करना सही मालूम नहीं होता। अगर वो किसी छावनी में होता तो इसे शामिल तफ्तीश कर लेते। 1.5-2 महीने गुजरे। रतन कुमार 1 महीने की छुट्टी पर आया था, वर्मा ने कहा। मैं ये नहीं कहता कि वजंती इसी के साथ घर से निकली है। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मैं इसी एक शख्स को जानता हूँ जिसके साथ वजंती का मेल मिलाप था। मसलन वो छुट्टी पर आया तो वजंती 7-8 रोज़ अपने माँ बाप के घर रही। मुझे इत्तलाएं मिलती रहीं कि वो रतन कुमार के घर जाती रही है। फिर वो मेरे घर में आई तो 2 मरतबा रतन कुमार के घर गई थी। आपके साथ रतन कुमार के ताल्लुकात कैसे थे? थानेदार ने पूछा। बहुत अच्छे, वर्मा ने जवाब दिया।
जैसे दो दोस्तों के होते हैं। वो जब मेरे घर आता था तो वैजंती बहुत खुश होती थी। ये कहकर वर्मा चुप हो गया और कुछ सोचने लगा। फिर बोला, नहीं, रतन कुमार ऐसी हरकत नहीं कर सकता। इसकी दोस्ती और मोहब्बत को देखता हूँ तो इसके खिलाफ शक साफ हो जाता है। मैं भी तो आपको यही समझाना चाहता हूँ, थानेदार ने कहा। रतन कुमार आपका दोस्त है या नहीं? इसने लड़की को लेकर जाना ही कहाँ है? मालूम होता है कि ये कोई और आदमी है जिसे आप नहीं जानते। कहीं ऐसा तो नहीं कि वैजंती के अपने माँ बाप ने आपके जेवरात हजम करने के लिए कोई चक्कर चलाया हो? अगर आप ज़रा सा भी शक करें तो मैं इनके घर की तलाशी ले लूँगा। नहीं, उसने बड़ी सख्ती से कहा। लड़की जैसी भी थी, इसके माँ बाप ऐसे नहीं। वो तो खुश थे कि इनकी बेटी अच्छे घर में चली गई है। थानेदार ने बहुत कोशिश की कि लापता लड़की के खामिन से कोई इशारा मिल जाए, लेकिन कुछ भी ना मिला। फिर इसने वर्मा को बाहर भेजकर उसके बाप को बुलाया। वो बूढ़ा आदमी था। चूँकि इतना ज़्यादा माल निकल गया था, इसलिए बूढ़ा हिंदू काम की कोई बात करने के बजाय बाई तबाही बकता रहा। कभी वैजंती के बाप को बुरा भला कहता तो कभी वैजंती को गालियाँ देने लगता। थानेदार इससे कुछ पूछता तो वो ऐसे जवाब देता जो तफ्तीश के काम ही नहीं आ सकते थे। इसके बाद वैजंती के बाप की बारी आई। वो रोता ज़्यादा और बोलता कम था। खिलाफ तवक्को उसने अपनी बेटी के हक में कोई बात न की। उसने वैजंती की आदतों के मुतालिक एक और इंकशाफ किया, और वो ये कि कॉलेज में जाकर लड़की का जहन इनकलाबी हो गया था। इनकलाबी का मतलब ये था कि वो हिंदुस्तान की आज़ादी की बातें करती थी और इस किस्म की स्कीमें पेश करती थी कि अंग्रेज़ों के खिलाफ ज़मींदोज़ कार्रवाइयाँ की जाएं। इसके साथ ही वो कम्युनिस्ट ख़यालात की हो गई थी और इस किस्म की बातें करती थी जैसे वो मज़दूरों को कारखानों का मालिक और मज़ारों को जागीरदार बनाना चाहती है। आप इस किस्म के लोगों को यकीनन जानते होंगे। ऐसे लोग हाथ पांव हिलाए बगैर इस तरह की बातें किया करते हैं जैसे आसमान को नीचे ले आएंगे और ज़मीन को ऊपर ले जाकर वो आसमान बना देंगे। ये लोग मज़दूर और किसान के गम में ही बोलते रहते हैं। जब वैजंती के बाप ने ये इंकशाफ किया तो थानेदार ने बाप को बाहर भेजकर वर्मा को बुलाया और इससे पूछा कि ये इंकशाफ कहाँ तक सच है। ये तो मैंने आपको बताया ही नहीं था, वर्मा ने कहा। मुझे ऐसे ही लेक्चर दिया करती थी कि अपने मज़ारों पर ज्यादती न किया करो और ज़मीन की पैदावार का ज़्यादा हिस्सा इन्हें दिया करो और ख़ुद थोड़ा रखा करो, क्योंकि ये इनके खून पसीने की पैदावार होती है। मैंने इसे कई बार कहा था कि तुम इतने कीमती कपड़े पहनती हो, ये किसानों और मज़दूरों की लड़कियों को दे दो और ख़ुद खद्दर पहना करो। इसका इसके पास एक ही जवाब था कि इस तरह इन गरीबों का दिमाग ख़राब हो जाएगा। मुख्तसर ये कि लड़की इनकलाबी जहन रखती थी और समझती थी कि जो इल्म और अक्ल इसके पास है वो किसी और के पास नहीं। इनकलाब के मामले में वो बहुत जज्बाती थी। वर्मा जी, थानेदार ने कहा, वो किसी आशना के साथ नहीं गई। वो अपने जैसे किसी इनकलाबी के पास चली गई है और वो बहुत ख़राब होगी। मैं इन इनकलाबियों को अच्छी तरह जानता हूँ। थानेदार ने वैजंती के खिलाफ चोरी के इल्ज़ाम में FIR तहरीर की और सबको रुखसत कर दिया। जब बाद में इस थानेदार से मैं मिला था तो उसने कहा था कि वो पहले रोज़ ही समझ गया था कि इस लड़की को ढूंढ निकालना आसान नहीं होगा, बल्कि नामुमकिन की हद तक मुश्किल होगा। थानेदार ने अपने मुखबिरों के अलावा वैजंती और वर्मा के महल्ले के मोअज़्ज़िज़ीन को बुलाया और वैजंती के मुतालिक और दोनों ख़ानदानों के मुतालिक मालूमात हासिल की। किसी ने भी ये न कहा कि वैजंती अच्छी लड़की थी, लेकिन ये भी कोई न कह सका कि फलां आदमी के साथ उसके ताल्लुकात इस किस्म के थे। इसकी खूबसूरती से हर कोई मुतासिर था। वो इतनी आज़ाद ख्याल थी कि इसकी बातें दूसरों को शक में डाल देती थीं। ये लड़की चाल चलन की सही नहीं। मोअज़्ज़िज़ीन में से दो ने ये बताया कि वर्मा का जोड़ तो इसके साथ मिलता ही नहीं था। थानेदार ने कैप्टन रतन कुमार और वैजंती के ताल्लुकात की बात की तो इनमें से ज़्यादातर आदमियों ने तस्दीक की कि रतन कुमार और वैजंती के आपस में गहरे मरासिम थे जिन पर शक किया जा सकता था, लेकिन इस बात को कोई भी तस्लीम नहीं करता था कि वो रतन कुमार के पीछे चली गई है। रतन कुमार के मुतालिक बातें हुई तो मालूम हुआ कि 1.5-2 महीने पहले वो जो छुट्टी पर आया था, वो छुट्टी उसे इनाम के तौर पर यह आराम के लिए दी गई थी। इनाम इस कारनामे का दिया गया था
کہ برما فرنٹ پر وہ جنگی قیدی ہو گیا تھا۔ 1 مہینے بعد کیپٹن رتن کمار بہت ہی بری حالت میں واپس اپنے مورچوں میں آ گیا۔ اس کی وردی بالکل پھٹی ہوئی تھی، چہرہ بری طرح مرجھایا ہوا تھا اور اس کے جسم پر خراشیں بھی تھیں۔ برما کے جنگلات بہت گھنے تھے اور یہ سارا جنگلاتی علاقہ پہاڑی تھا۔ اس میں سے راستہ تلاش کر کے گزرنا بہت ہی مشکل کام تھا۔ یہ تو بہت بڑی بہادری تھی کہ وہ جاپانیوں کی قید سے فرار ہو کر آیا تھا۔ اس نے بتایا کہ قیدیوں کو ابھی پیچھے قیدی کیمپ میں نہیں لے گئے تھے۔ جاپانیوں نے انہیں اپنے مورچوں کے ذرا پیچھے رکھا تھا۔ دراصل یہ وہ وقت تھا جب انگریزوں اور امریکیوں نے جوابی حملہ کیا تھا اور جاپانی فوج پیچھے ہٹ رہی تھی۔ جاپانیوں کی حالت اچھی نہیں تھی۔ کیپٹن رتن کمار کو بھاگ نکلنے کا موقع مل گیا اور وہ بھاگ آیا۔ اسے پیچھے اسپتال میں بھیج دیا گیا تھا، جہاں اس کا علاج معالجہ کیا گیا اور اس کے بعد اسے آرام کے لیے 1 مہینے کی چھٹی دی گئی۔ مخبروں اور دیگر لوگوں سے بھی کوئی سراغ نہ ملا کہ وہ آدمی کون ہو سکتا ہے جس کے ساتھ وجنتی گھر سے نکل گئی ہے۔ کچھ دن اور گزر گئے۔ ایک روز ایک بڑا خوبرو ہندوستانی کیپٹن تھانے میں آیا اور تھانے دار سے ملا۔ میرا نام کیپٹن رتن کمار ہے، اس نے کہا۔ میں صرف 1 دن اور 1 رات کے لیے گھر آیا ہوں۔ یہاں آ کر مجھے پتہ چلا ہے کہ میرے ایک عزیز دوست کی بیوی وجنتی لاپتہ ہو گئی ہے اور آپ تفتیش اور تلاش میں بہت سستی کر رہے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انگریزوں کی حکومت ہندوستانی فوجیوں کا کتنا زیادہ خیال رکھتی ہے۔ اگر میں نے اپنی ریجمنٹ کے کمانڈنگ آفیسر کی معرفت سول گورنمنٹ کو لکھ دیا تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے خلاف کس قسم کی کارروائی ہو سکتی ہے۔ اپنی تفتیش تیز کریں۔ تھانے دار پر اس کیپٹن کا رعب طاری ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی اس کے ذہن میں یہ جو شک ڈالا گیا تھا کہ گمشدہ لڑکی کیپٹن رتن کمار کے ساتھ گئی ہوگی، نکل گیا۔ اس نے کیپٹن رتن کمار کو اس کیس کی اور اپنی تفتیش کی پوری تفصیل بتائی اور اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ لڑکی کی تلاش اتنی آسان نہیں جتنی وہ سمجھتا ہے، لیکن کیپٹن رتن کمار اس کی کسی بات کو مان ہی نہیں رہا تھا۔ وہ تھانے دار کو دھمکیاں دے کر چلا گیا۔ شام کے وقت کیپٹن رتن کمار گمشدہ لڑکی کے خاوند ورما کو ساتھ لے کر پھر تھانے آیا اور تھانے دار کے ساتھ اس طرح باتیں کی جس طرح پہلے کر گیا تھا۔ انسپکٹر، اس نے تھانے دار سے کہا، یہ مسٹر ورما ہیں، آپ انہیں اچھی طرح جانتے ہیں، ان کی بیوی فوراً ملنی چاہیے، میرے بعد یہ آپ کے پاس آتے رہیں گے۔ تھانے دار کی بھی آخر کوئی حیثیت تھی، اس نے سوچا کہ اس کیپٹن سے بھی وجنتی کے متعلق کچھ پوچھ لیا جائے۔ کیپٹن رتن کمار صاحب، تھانے دار نے کہا، میں آپ کی طرح ایک انسان ہوں، اوتاد نہیں ہوں، جوتشی اور نجومی نہیں ہوں، میرے ہاتھ میں کوئی جادو بھی نہیں ہے۔ آپ لوگ مجھے کوئی سراغ دیں گے تو میں لڑکی کو زمین کی 7ویں تہہ میں سے بھی نکال کر آپ کے حوالے کر دوں گا۔ ہم آپ کو کیا سراغ دے سکتے ہیں؟ کیپٹن رتن کمار نے پوچھا۔ اچھا ہے کہ مسٹر ورما آپ کے ساتھ ہیں، تھانے دار نے کہا۔ میں ان کی موجودگی میں آپ سے کچھ باتیں پوچھوں گا اور اگر آپ سچے دل سے چاہتے ہیں کہ لڑکی مل جائے تو میں جو کچھ پوچھوں وہ مجھے ٹھیک ٹھیک بتا دیں۔ اس وقت تک کم سے کم 20 آدمی بتا چکے ہیں کہ وجنتی کا دوستانہ آپ کے ساتھ تھا، آپ کے علاوہ وہ کسی اور آدمی سے ملتی ملاتی نہیں تھی۔ تھانے دار کی یہ بات سن کر کیپٹن رتن کمار کو غصہ آ گیا۔ اس نے غصے کا اظہار کیا۔ کیپٹن رتن کمار، تھانے دار نے کہا، میں نے یہ نہیں کہا کہ وجنتی کے ساتھ آپ کے ناجائز تعلقات تھے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اسے اچھی طرح جانتے تھے۔ وہ کوئی معمولی لڑکی نہیں جو اتنی دلیری سے گھر کے تمام زیورات اور رقم لے گئی ہے۔ آپ کو اتنا تو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے تعلقات اور کس کے ساتھ تھے۔ میں آپ کو کچھ بھی نہیں بتا سکتا، کیپٹن رتن کمار نے کہا، میری دوستی مسٹر ورما کے ساتھ ہے، وجنتی کے ساتھ میرا اتنا ہی تعلق ہے کہ وہ میرے دوست کی بیوی ہے۔ تھانے دار نے بہت کوشش کی کہ کیپٹن رتن کمار سے کوئی اشارہ مل جائے، لیکن رتن کمار نے کوئی اشارہ نہ دیا اور مزید رعب جھاڑ کر چلا گیا۔ معلوم ہوا کہ رتن کمار کی ریجمنٹ برما فرنٹ پر اپنا عرصہ پورا کر کے واپس کسی چھاؤنی میں آ گئی تھی۔ رتن کمار کسی ڈیوٹی کے سلسلے میں کہیں جا رہا تھا، جبل پور سے گزرتے وہ وہیں رک گیا
और 24 घंटों के लिए अपने घर आ गया था। रतन कुमार चला गया और वर्मा थानेदार के दिमाग पर सवार हो गया। थानेदार के लिए मुश्किल पैदा हो गई। वो जंग असीम का ज़माना था। कैप्टन रतन कुमार ने ठीक ही कहा था कि अंग्रेज़ हिंदुस्तानी फौजियों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। इनकी हुकूमत ने डिप्टी कमिश्नरों के ज़रिए तहसीलदारों, थानेदारों और तमाम ऐसे अफसरों को जिनके साथ फौजियों का वास्ता पड़ता था, हुक्म दे रखा था कि फौजियों का और इनके रिश्तेदारों का काम सबसे पहले किया जाए और इन्हें हर तरह की सहूलत मुहैया की जाए। इस थानेदार को ये खतरा महसूस होने लगा कि कैप्टन रतन कुमार इसके बालाई अफसरों तक उसके खिलाफ रिपोर्ट पहुंचा देगा। उसने तफ्तीश और तेज कर दी, लेकिन कामयाबी की कोई सूरत नजर नहीं आती थी। मैं ये कहानी सुनाते वक्त ये नहीं बता सकता कि कौन सा वाकया कितने अरसे बाद हुआ। मेरे कहने का मतलब यह है कि मुझे मुख्तलिफ वाकयात के दरमियानी वक्फे अच्छी तरह याद नहीं रहे। जबलपुर से सैकड़ों मील दूर जालंधर जिले के एक गांव में एक सिख लेफ्टिनेंट कर्नल कत्ल हो गया। इस कर्नल का नाम करम सिंह था। वो नई दिल्ली GHQ में मिलिट्री ऑपरेशंस की डायरेक्टोरेट में था। उसने अपने आप में ये तब्दीली पैदा की थी कि सिखों की तरह सिख नहीं रहा था। उसने सर के बाल कटवाकर छोटे करवा लिए थे और दाढ़ी भी कटवा डाली थी और रोजाना शेव करता था। पंजाब की ज़बान में ऐसे सिख को मोना सिख कहा जाता था, यानी वो सिख जिसने सर के बाल और दाढ़ी साफ करवा दी हो। बाल साफ करवा देना सिख मज़हब के बिल्कुल खिलाफ है। सिख मज़हब के अकीदों के मुताबिक मोना सिख अपने मज़हब से खारिज हो जाता है, लेकिन ये देखा गया है कि सिख इसे अपने मज़हब से खारिज नहीं करते। लेफ्टिनेंट कर्नल करम सिंह ने सर और चेहरे के बाल साफ करवा दिए तो पता चला कि वो तो अच्छा खासा खूबरू आदमी है। उसका रंग भी साफ था। फौज में अपने काम में महारत रखता था और उसमें हर तरह की काबिलियत थी। अंग्रेज़ी भी बहुत अच्छी तरह बोलता था। इन्हीं वजूहात की बिना पर इसे GHQ के इतने अहम डायरेक्टोरेट में लिया गया था। वो 3 साल से GHQ में था। मैं वजह समझ गया कि उसने अपने बाल क्यों कटवा दिए थे। एक वजह तो ये थी कि GHQ में ज़्यादातर अंग्रेज़ और एंग्लो इंडियन अफसर थे। कुछ तादाद मुसलमानों और हिंदुस्तानी ईसाइयों की भी थी। करम सिंह अपने हुलिये की वजह से अपने आप को अंग्रेज़ अफसरों में कमतर समझता होगा। अपना हुलिया दुरुस्त करने की दूसरी वजह भी कुछ ऐसी ही थी। इतना बड़ा अफसर होने की वजह से कर्नल करम सिंह को कल्बों में जाना होता था, जहाँ पहले तो सिर्फ अंग्रेज़ औरतें होती थीं, लेकिन अब हिंदुस्तानी अफसरों ने भी अपनी बीवियों को ले जाना शुरू कर दिया था। अमरीकी फ़ौज के अफसर भी जंग की वजह से आ गए थे। फ़ौज अब पहले जैसी दकियानूसी फ़ौज नहीं रही थी। जाहिर है कि करम सिंह ने औरतों में उठने बैठने के लिए अपने बाल कटवा दिए थे। चूँकि कर्नल करम सिंह के कत्ल की तफ्तीश भी कुछ अरसे बाद मेरे सामने आई थी, इसलिए मैं तफ्तीश करने वाले थानेदार से मिला था और इसकी तफ्तीश का एक एक लफ्ज़ और हर एक कार्रवाई मेरे सामने आई थी। इसके मुताबिक करम सिंह अपनी छोटी बहन की शादी पर गांव गया था। रात को शादी का हंगामा था। सिर्फ ये पता चला कि कोई आदमी आया और करम सिंह के कान में कुछ कहा। करम सिंह उठा और कहीं चला गया। शादी के ढोल बज रहे थे, आतिशबाजी भी चल रही थी। सिख पानी की तरह शराब पीते हैं। शादी के मौके पर तो सब पी पी कर बदमस्त हो गए थे। ये जहन में रखें कि बारात आई हुई थी और बारात ने रात वहीं गुजारनी थी, जो कि उस ज़माने का रिवाज था। चूँकि ये बड़ी ज़मींदारी के ख़ानदान थे, इसलिए भी बारात बहुत बड़ी थी और कर्नल करम सिंह के अपने मेहमानों की तादाद भी बहुत ज़्यादा थी। यूँ समझ लें कि 3-4 गांव एक गांव में इकट्ठे हो गए थे। आतिशबाजी के गोलों के धमाकों में एक ऐसा धमाका सुनाई दिया जिसकी तरफ किसी ने भी ध्यान न दिया। इसे भी खुशी का धमाका समझा गया होगा। हालांकि ये धमाका शादी के शोरगुल से 2.5-3 फर्लांग दूर हुआ था। गांव में धमाके सिर्फ आतिशबाजी के नहीं थे, बल्कि 4-5 आदमियों के पास 2 नाली बंदूकें थीं। थोड़े थोड़े वक्फे के बाद वो हवा में 1-2 कारतूस फायर कर रहे थे। इस इलाके का थानेदार भी शादी में मदऊ था। ऐसे पाकिस्तानी कम ही रह गए हैं जिन्होंने देहाती सिखों की शादियों के मनाजिर देखे थे। मैंने शराब का तो जिक्र किया है,
ان کی عورتیں بھی مردوں میں آ کر بھنگڑا ڈالتی تھیں اور بڑے ننگے گانے گایا کرتی تھیں۔ مردوں کے ساتھ بڑی بیہودہ چھیڑ چھاڑ بھی کرتی تھیں۔ مرد بھی سکھی ہوتے تھے، جواب میں وہ اور زیادہ ننگے ہو جاتے تھے۔ مختصر یہ کہ اس قسم کے موقعوں پر خصوصاً رات کے وقت شراب کی بدولت ان میں اپنی اور پرائی بیوی میں کوئی تمیز نہیں رہتی تھی۔ کرنل کرم سنگھ کی بہن کی شادی پر بھی یہی کچھ ہو رہا تھا، لیکن ہوا یوں کہ کرم سنگھ کو کوئی بلا کر لے گیا، پھر وہ واپس نہ آیا۔ کسی نے اسے دیکھا ہی نہیں کہ وہ ان میں موجود بھی ہے یا نہیں۔ رات کے آخری پہر جب بیشتر مہمان اور باراتی شراب پی پی کر بے سدھ اور بے ہوش ہو چکے تھے، ایک مسلمان یا ہندو دوڑا ہوا آیا۔ اسے کرم سنگھ کے گھر کا کوئی آدمی ہوش میں نظر نہیں آ رہا تھا جسے وہ اطلاع دیتا۔ آخر اس نے گھر کی عورتوں کو بتایا کہ گاؤں کے باہر کھیتوں میں کرنل کرم سنگھ کی لاش پڑی ہوئی ہے۔ عورتوں میں کھلبلی مچ گئی، وہ اپنے آدمیوں کو جھنجھوڑنے اور جگانے لگیں۔ تھانے دار جو مدعو تھا وہ کبھی کا جا چکا تھا۔ جس آدمی کے بھی کان میں یہ بات پڑی کہ کرنل کرم سنگھ مارا گیا ہے، وہ ہوش میں آ گیا۔ وہاں سے تھانہ بمشکل 1 میل دور ایک اور گاؤں میں تھا۔ تھانے دار ایک ہندو راجپوت تھا۔ اطلاع ملنے پر وہ اپنا عملہ ساتھ لیے وہاں پہنچ گیا جہاں لاش پڑی ہوئی تھی۔ تھانے دار نے دیکھا کہ مقتول کے سینے میں ایک گولی لگی تھی جو پیٹھ سے نکل گئی تھی۔ یہ معلوم کرنا ممکن نہیں تھا کہ گولی رائفل کی تھی یا ریوالور کی۔ بہرحال یہ 12 بور کی گولی نہیں تھی۔ میں نے 12 بور کا ذکر اس لیے کیا ہے کہ دیہات میں اس وقت زیادہ تر یہی بندوقیں ہوا کرتی تھیں جن سے شکار کھیلا جاتا تھا۔ لاش 2 کھیتوں کے درمیان منڈیر پر پڑی تھی۔ منڈیر کی مٹی کچی نہیں تھی، یعنی کہ وہاں دھول نہیں تھی، اس لیے کھرا نہ مل سکا۔ اب واقعاتی شہادت پر ہی بھروسہ کرنا تھا۔ یہ علاقہ قتل اور ڈکیتی کی وارداتوں میں بہت شہرت رکھتا تھا۔ وہاں سکھوں کی وہ نسل بھی پائی جاتی تھی جنہیں جانگلی سکھ کہا جاتا تھا۔ ایک طرف تو ان کی اخلاقی حالت کی یہ تھی کہ خوشی کے موقع پر شراب پی کر اپنے پرائی کی بھی کوئی تمیز نہیں رکھتے تھے، اور دوسری طرف یہ عالم کہ اتنی سی بات پر قتل کر دیتے تھے کہ مقتول نے فلاں کی بہو، بیٹی یا بیوی کو چھیڑا تھا۔ ڈکیتی کو تو یہ لوگ معمولی سی واردات سمجھا کرتے تھے۔ کرم سنگھ کے قتل کی واردات کو اس لیے اہم واردات سمجھا گیا کہ وہ کرنل تھا اور اس علاقے میں کرنیل کے نام سے مشہور تھا۔ واقعاتی شہادت میں سب سے پہلے یہ سوال سامنے آیا کہ مقتول کی دشمنی کس کے ساتھ تھی۔ جب یہ سوال سامنے آیا تو دشمنیوں کی ایک لمبی فہرست بن گئی۔ اس فہرست میں سب سے پہلے ایک خاندان کا نام آیا جس کے کھیت مقتول کے کھیتوں کے ساتھ ملتے تھے۔ کوئی 1 سال پہلے پانی لگانے کی باری پر دونوں خاندانوں میں خونریز لڑائی ہوئی تھی۔ قتل تو کوئی نہیں ہوا تھا، لیکن جو زخمی ہوئے تھے وہ 1 سال بعد بھی سنبھل نہیں سکے تھے۔ اس وقت بھی یہی تھانے دار اسی تھانے میں تھا۔ اسی کی کوششوں سے دونوں خاندانوں میں راضی نامہ کرا دیا گیا تھا۔ اس تھانے دار نے مجھے بتایا تھا کہ اس کے بعد بھی ان کی چھوٹی موٹی جھڑپیں ہوتی رہی تھیں۔ اب کرم سنگھ قتل ہو گیا۔ تھانے دار نے اس خاندان کے تمام آدمیوں کو بلا کر مشتبہ بٹھا لیا۔ خاندان میں جو سب سے بڑا آدمی تھا اسے تھانے دار نے اپنے پاس بٹھایا۔ لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی گئی تھی۔ سردار جی، تھانے دار نے اس آدمی سے پوچھا، میں نے پہلے بھی تم سب کو مقدمہ بازی اور جیل سے بچایا تھا، تم لوگ پھر بھی لڑتے رہے، اور 1 سال میں 2 مرتبہ تمہاری لڑائیاں تھانے تک آئیں، تو بھی میں نے تم سب کو راضی نامے کے ذریعے بچا لیا۔ اگر میں تمہیں مقدمے میں ڈال دیتا تو تمہاری زمینیں نیلام ہو چکی ہوتیں۔ اب ایسے کرو کہ قاتل کو میرے حوالے کر دو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اس پر بھی راضی نامہ کرا دوں گا۔ تمہیں صرف یہ کرنا پڑے گا کہ جو جرمانہ مقتول کے لواحقین مانگیں گے وہ دے دینا، یا اپنی 1-2 لڑکیوں کی شادیاں ان کے لڑکوں سے کر دینا۔ اگر وہ نہ مانے تو بھی میں وعدہ کرتا ہوں کہ مقدمہ اتنا کچا بناؤں گا کہ تمہارے آدمی صاف بری ہو کر آ جائے گا۔ کیوں؟ اس بوڑھے سکھ نے کہا، تم میرے چاچے لگتے ہو کہ مجھ پر اتنی مہربانی کرو گے کہ قتل کا جرم بخشوا دو گے؟ اس طرح بات کرنا سکھوں کا انداز تھا۔ وہ نہیں دیکھا کرتے تھے کہ جس کے ساتھ وہ باتیں کر رہے ہیں وہ ان کا کوئی نوکر چاکر ہے یا کوئی بہت بڑا افسر ہے۔
बात बात में गाली बकना इनकी आदत थी। अपनी जवान बेटियों के साथ बात करते हुए भी वो नंगी गालियां बकते रहते थे, बल्कि आधी बात गालियों की ज़बान में करते थे। सरदार जी, थानेदार ने कहा, मैं आपका बेटा हूँ, मैंने आपके खेतों का अनाज खाया है। रहने दे भाई, बूढ़े सिख ने कहा, तुम मेरे बेटे बनते हो और इल्ज़ाम ये देते हो कि करम सिंह को हमने कत्ल किया है। इससे जाहिर होता है कि तुम अपने बाप के भी बेटे नहीं। मेरी बात सुन थानेदारा, तुम अच्छी तरह जानते हो कि हम आमने सामने आकर बर्छियों, करपानों और गंडासों से लड़ते हैं, और हम लड़ने पर आते हैं तो दुश्मन को पहले ललकारते हैं। दूसरी बात यह है कि हम चोरों की तरह रात के अंधेरे में दुश्मन को अकेला देखकर गोली नहीं चलाया करते। हमारे सारे खानदान में एक भी शिकारी बंदूक नहीं, राइफल और रिवॉल्वर भी नहीं, और सुना है कि कर्नेल राइफल या पिस्तौल की गोली से मारा गया है। यह हमारा तरीका नहीं। खालसा जी, थानेदार ने कहा, मुझे कोई ज़रूरत नहीं कि मैं मिन्नत करके तुमसे अपनी बात मनवाऊं। मैं थानेदार हूँ, तुम ये भी नहीं समझते कि मैं तुम्हारी इज्जत कर रहा हूँ, और तुम ये भी नहीं सोचते कि मकतूल अंग्रेज़ों का कर्नेल था। फौजी हेडक्वार्टर को जब इत्तला मिलेगी कि कर्नेल मारा गया है तो फौज यहाँ आ जाएगी। फिर जिस पर ज़रा सा भी शक हुआ, इसकी खैर नहीं। ये सोचो खालजा जी, जंग लगी हुई है, तुम्हारा लिहाज कोई नहीं करेगा। और थानेदारा, बूढ़े सिख ने बड़ी दिलेरी से तंजिया लहजे में कहा, किसको डरा रहे हो? आजमाना है तो किसी आदमी की तरफ इशारा करो, 1 मिनट में कत्ल करके दिखा दूंगा। तू मुझे फौज से डरा रहा है? मैंने कह दिया है कि कर्नेल को मेरे खानदान के किसी आदमी ने कत्ल नहीं किया। अगर कर्नेल के खानदान ने मेरे खानदान पर शक लिखवाया है तो समझ ले कि इस खानदान के 2-3 आदमी हैं ही नहीं। मुझे पता चल जाने दे कि ये शक किसने लिखवाया है, फिर मैं तुझे एक मकतूल और इसके साथ ही एक कातिल भी दूंगा। मैंने इनके मकालमे और सवालों जवाब शरीफाना ज़बान में पेश किए हैं। इनसे कौन से बातों बातों में इकबाल जुर्म कराना बहुत ही मुश्किल काम था। इनके साथ 3rd डिग्री के ऐसे तरीके इस्तेमाल किए जाते थे जैसे किसी जानवर को ज़ुबह किया जाता है। ये लोग बड़े ही सख्त जान थे। इस हिंदू थानेदार ने इस खानदान के तमाम आदमियों को थाने भेज दिया, लेकिन थानेदार पर यह खौफ सवार था कि ये सब दंगा फसाद ज़रूर करेंगे। बहरहाल ये छोटी छोटी बातें हैं जो सारी की सारी नहीं सुनाई जा सकती। मैं आपको चीदा चीदा बातें सुना रहा हूँ। थानेदार ये समझता था कि उसने इन सबको थाने में भेज दिया है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद वही बूढ़ा सिख जिसे उसने अपने पास बिठाया था वापस आ गया। यह ख्याल रहे कि थानेदार गांव में ही बैठ गया था। मेरी बात पर ध्यान कर थानेदार, बूढ़े सिख ने इस तरह बात की जैसे थानेदार नादान सा बच्चा था। उसने कहा, तू तो हमारे पीछे ही पड़ गया है। बंतों के यारों को पकड़। बंतो कौन? यही जिसकी रात को बारात आई हुई थी। सिख ने कहा, तूने देखी नहीं? बड़ी शक्लदार लड़की है। जितनी अच्छी शक्ल है उतने ही बुरे उसके करतूत हैं। ओ सरदार जी, हिंदू थानेदार ने हंसकर कहा, क्या बात करते हो? यहाँ करतूत हैं किसके अच्छे? पूरी बात तो सुन ले। बूढ़े सिख ने कहा, बंतो यहाँ शादी नहीं करना चाहती थी। अभी ये 14-15 साल की थी जब इसने पहली यारी लगाई थी। जब पूरी जवान हुई तो एक और के साथ यारी लगा ली। फिर इन दोनों की आपस में लड़ाई हुई तो एक रह गया। ये साथ वाले गांव का रहने वाला है। उसने अभी तक शादी नहीं की। बंतों से 4-5 साल बड़ा है। इसके माँ बाप ने बंतों का रिश्ता मांगा था, लेकिन कर्नेल ने जवाब दे दिया था। इस वक्त कर्नेल मेजर था। उसने कहा था कि मैं अपनी बहन का रिश्ता अपने बराबर के घर में दूंगा। बंतों की बात सुनाओ सरदार जी, थानेदार ने पूछा। इसने भी कुछ कहा था? तुम पूछते हो कहा था? सिख ने कहा, इसने तो मर्दों की तरह ऐलान किया था कि मेरी डोली करतारा ही लेकर जाएगा। कोई दूसरा आया तो इसे मेरी लाश ही मिलेगी या मेरी जूती को डोली में डालकर ले जाएगा। तुम जानते हो, किसी के घर का भेद छुपा नहीं रहता। ये रिश्ता तय हुआ। ये जिसकी बारात आई हुई है। तो बंतों ने फिर यही अल्फाज कहे थे। इधर करतारा कहता फिरता था कि कर्नेल खून करा देगा। करतारे को मालूम था कि रिश्ते का जवाब कर्नेल ने दिया है और वो अकेला इसके खिलाफ है। कोई 2-3 आदमी बताओ जिनके साथ करतारे ने ऐसी बातें की हों। थानेदार ने कहा, झूठ नहीं बोलूँगा पंडित जी, बूढ़े सिख ने कहा। करतारे ने मेरे बेटों के साथ ये बात की थी और मेरे बेटों ने उसे कहा था कि उड़ा दे इस कर्नेल को।
تم جانتے ہو ہماری تو دشمنی ہے، دشمن کسی کے ہاتھ سے مرے ہم نے تو خوش ہونا ہی ہے۔ کرتار سنگھ کے گھر میں رائفل یا پستول ہے؟ تمہیں کس نے تھانے دار بنا دیا ہے؟ سکھ نے کہا، اس علاقے کے ہزاروں جوان فوج میں ہیں، یہاں تو پستول اور گرنیڈ بھی پہنچ گئے ہیں۔ پھر میں تمہیں ایک اور بات بتاتا ہوں، کیا دشمن کیا سجن، کرنیل کے مرنے کا افسوس کسی کو بھی نہیں ہوا ہوگا۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ یہ سکھ تو رہا ہی نہیں تھا۔ بوڑھے سکھ نے کہا، یہ تو مونا ہو گیا تھا، اس کا کوئی مذہب ہی نہیں رہا تھا۔ کیس اور داڑھی کٹا کر نہ سکھ رہا، نہ مسلمان بنا، نہ ہندو نہ عیسائی۔ گرنتھی بابا سے پوچھ، اس نے گردوارے میں اس کا داخلہ بند کر دیا تھا۔ پھر اس پر بھی دھیان کر کے کرنیل بن کر اس نے انسان کو انسان سمجھنا چھوڑ دیا تھا، سیدھے منہ کسی کے ساتھ بات ہی نہیں کرتا تھا۔ پہلے کرتارے کی بات کر، تھانے دار نے کہا۔ میں نے پوچھا تھا کہ اس کے پاس پستول یا رائفل ہے؟ یہ دیکھنا تیرا کام ہے، سکھ نے کہا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اس کے پاس نہ کبھی رائفل دیکھی ہے نہ پستول، میں نے تو اشارہ دیا ہے۔ اچھا خالصہ جی، تھانے دار نے کہا، تم تھانے چل کر بیٹھو، میں نے اپنی کارروائی پوری کرنی ہے۔ مجھے تھانے میں کیا انڈوں پر بٹھانا ہے؟ سکھ نے کہا، میں نے جو اشارہ دیا ہے ادھر دھیان کر۔ اشارہ بڑے کام کا تھا۔ تھانے دار نے سکھ کو بڑی مشکل سے تھانے بھیجا۔ گاؤں کی حالت تو بالکل ہی بدل گئی تھی، بارات نے خالی ہاتھ واپس جانا تھا، شادی ملتوی ہو گئی تھی، رات کو شادیانے بج رہے تھے اور آسمان آتش بازی سے چمک رہا تھا، مگر اب سارے گاؤں پر ماتم کی خاموشی تھی۔ جتنے مہمان آئے تھے وہ سب موجود تھے، لیکن ایسے پتہ چلتا تھا جیسے سارے گاؤں پر موت آ پڑی ہو۔ اس دور کے وہ تمام پولیس انسپکٹر، سب انسپکٹر اور اسسٹنٹ سب انسپکٹر جو کبھی سکھوں کے ان علاقوں میں اور دوآبے کے علاقوں کے تھانے میں رہے ہیں، بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان علاقوں میں تفتیش کے انداز اور طریقے بدلنے پڑتے تھے۔ شہروں، قصبوں اور ان کے مضافات میں رہنے والے لوگوں پر پولیس اور تھانے کا خوف طاری رہتا تھا۔ ان میں سے کسی کو تھانے بلاتے تھے تو وہ اندر اور باہر کانپ رہا ہوتا تھا۔ دوسرے دیہاتی لوگوں کا بھی یہی حال ہوتا تھا۔ اس کیفیت میں ان کے دلوں میں چھپی ہوئی باتیں نکلوائی جا سکتی تھیں۔ تشدد اور ایذا رسانی کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، لیکن موجودہ مشرقی پنجاب کے دوآبے اور ماجھے مالوے کے سکھوں کا معاملہ کچھ اور ہی تھا۔ سکھوں کی فطرت بہت مختلف تھی۔ وہ حوالات کو بیٹھک اور جیل کو صحت افزا مقام سمجھتے تھے۔ پولیس سے ڈرنے کے بجائے تھانے داروں کو کھری کھری سناتے اور گالی گلوچ پر بھی اتر آتے تھے۔ پتھر توڑے جا سکتے تھے، لیکن سکھ کو باتوں باتوں میں توڑنا اور اس سے اقبال جرم کرانا اکثر کیسوں میں ناممکن ہوتا تھا۔ اور یوں بھی ہوتا تھا کہ کسی سکھ کو شراب پلائی اور اسے واہ خالصے تو تو شیر ہے جیسے تعریفی کلمے کہہ کر ہوا بھری تو خالصے نے دل میں چھپائی ہوئی باتیں بڑی دلیری سے اگل دیں۔ میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ان علاقوں کا سکھ بڑی دلچسپ چیز ہوا کرتا تھا، اور سکھ کی فطرت اور اس کی عادتیں دشوار گزار علاقے جیسی تھیں۔ جو پہاڑی بھی ہوتا ہے، اس میں گھنا جنگل بھی ہوتا ہے، اونچی گھاس میں چھپی ہوئی دلدل بھی ہوتی ہے، چلنے کا راستہ نہیں ملتا اور اندر گیا ہوا آدمی باہر بھی نہیں آ سکتا۔ اس ہندو تھانے دار کو معلوم تھا کہ یہاں شریفانہ تفتیش نہیں چلا کرتی بلکہ ڈنڈا چلے گا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ کرتار سنگھ کے گھر چھاپا مارے گا، لیکن اس نے نمبردار اور اپنے ایک دو آدمیوں سے کچھ معلومات لینی ضروری سمجھی۔ نمبردار نے تصدیق کر دی۔ اس نے بتایا کہ کرتار سنگھ نے کئی بار کہا تھا کہ بنتوں کی ٹولی کسی اور کے گھر نہیں جائے گی۔ کیا اس کے گھر میں ریوالور یا رائفل ہے؟ تھانے دار نے پوچھا۔ اس کے پاس لائسنس والا تو کوئی ایک بھی ہتھیار نہیں، نمبردار نے جواب دیا۔ اگر اس نے چھپا کر رکھا ہوا ہو تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس کے دو بھائی فوج میں ہیں، ایک حوالدار ہے اور دوسرا نائک ہے۔ یہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ فرنٹ سے واپس آنے والے فوجی وہاں سے کچھ نہ کچھ چھپا کر لے ہی آتے ہیں۔ اس کے گھر کی تلاشی لے لیں۔ نہیں، تھانے دار نے خانہ تلاشی کے ارادے کو نمبردار سے چھپائے رکھنے کی خاطر کہا، تلاشی لینے کی تو کوئی ضرورت نہیں، میرے پاس کرتار سنگھ کے خلاف کوئی شہادت اور کوئی ثبوت نہیں۔ نمبردار چونکہ سرکاری آدمی ہوتے تھے، اس لیے وہ افسروں کی خوشامد میں بہت ماہر ہوتے تھے۔ تھانے دار نے کہا کہ تلاشی کی ضرورت نہیں، تو نمبردار نے بھی تائید میں کہہ دیا
کہ ہاں تلاشی کی کوئی ضرورت نہیں۔ دوسری طرف دھیان کریں نمبردار نے کہا، میرا دل کہتا ہے کہ کرنیل کے قاتل اس کے سالے ہیں۔ دشمنی کیا ہے؟ تھانے دار نے پوچھا۔ دشمنی یہ ہے، نمبردار نے جواب دیا، کرم سنگھ جب سے کرنیل ہوا ہے اس نے اپنی بیوی کو اپنے ساتھ رکھنا چھوڑ دیا تھا۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے کرنیل صوبیدار تھا، 12 جماعتیں پڑھا ہوا تھا۔ مجھے تو اچھی طرح پتہ نہیں، کوئی کہتا تھا کہ دفتر میں بڑا افسر لگا ہوا ہے اور کچھ لوگ بتاتے تھے کہ فوج میں پڑھاتا ہے۔ جنگ شروع ہوئی تو ایک روز پتہ چلا کہ کرم سنگھ کپتان ہو گیا ہے۔ اب دیکھیں 2-3 سالوں میں کرنیل بھی ہو گیا ہے اور اس کا دماغ اتنا پھر گیا ہے کہ کیس اور داڑھی صاف کرا کے سکھ بھی نہیں رہا اور پرانی بیوی کو اجاڑ دیا ہے۔ ان حضرات کے لیے جو دوسری جنگ عظیم میں اس دنیا میں نہیں تھے، یہ بات حیران کن ہوگی کہ ایک آدمی صوبیداری سے کپتان بنا اور 2-3 سالوں میں ہی لیفٹیننٹ کرنل بھی بن گیا۔ یہ کوئی عجیب بات نہیں۔ جنگ عظیم میں فوج کئی گنا زیادہ ہو گئی تھی اور اسی رفتار سے مر بھی رہی تھی، اس لیے افسروں کی بہت ہی کمی واقع ہو گئی تھی۔ انگریزوں نے ہندوستانی فوج میں یہ کمی اس طرح پوری کی تھی کہ تعلیم یافتہ صوبیداروں کو کپتانی دے دی تھی، پھر ان کی قابلیت اور اپنی ضرورت کے مطابق انہیں اگلے عہدے وقت سے پہلے دے دیے تھے۔ انگریز اتنا بیوقوف نہیں تھا، اس نے یہ فیصلہ پہلے ہی کر لیا تھا کہ جنگ ختم ہونے کے بعد ان سب کو ریٹائرڈ کر دے گا، اور یہ عہدے اس انداز سے دیے گئے تھے کہ انہیں جنگ ختم ہوتے ہی پہلے یا زیادہ سے زیادہ دوسرے عہدے تک واپس آ جانا ہے۔ کرم سنگھ کو بھی اسی طرح ترقی ملی تھی۔ وہ دراصل ایجوکیشن کور کا تھا اور ایک انفینٹری بٹالین میں ایجوکیشن کے شعبے میں تھا۔ یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ قابل اور ذہین آدمی تھا۔ GHQ سے پتہ چلا تھا کہ قابلیت کے لحاظ سے اور اسی وجہ سے وہ انگریز افسروں میں خاصا مقبول تھا۔ اس زمانے میں میٹرک خاصی زیادہ تعلیم سمجھی جاتی تھی۔ جانگلی علاقے کے ایک سکھ کا FA پاس ہونا ایک ثبوت تھا کہ اس میں خصوصی ذہانت تھی، لیکن وہ سکھ ہی تھا۔ کرنیلی نے اس کا دماغ خراب کر دیا تھا۔ جنگ عظیم میں یہ تو عام ہوا تھا کہ کسی صوبیدار کو پاکستانی کپتانی یا میجری مل گئی تو اس نے پرانی بیوی کو طلاق دے دی اور نوجوان لڑکی کے ساتھ شادی کر لی۔ یہی حرکت کرم سنگھ بھی کر رہا تھا۔ پہلے کرنیل کی بیوی بچے اس کے ساتھ رہتے تھے، نمبردار نے بتایا۔ 1 سال سے اوپر عرصہ ہو گیا ہے اس کے بیوی بچے گاؤں میں ہیں۔ اس دوران بیوی اپنے بچوں کو ساتھ لے کر خود ہی اس کے پاس دلی چلی گئی، لیکن دوسرے ہی روز واپس آ گئی۔ وہ روتی بھی تھی اور گالیاں بھی بکتی تھی۔ پتہ چلا کہ کرنیل نے اسے اس بہانے سے واپس بھیج دیا ہے کہ بال بچوں کے لیے سرکاری مکان نہیں ملتے۔ بیوی نے کہا کہ باہر کرائے پر مکان لے لو۔ کرنیل یہ بھی نہیں مانا، بلکہ الٹا بیوی کو بے عزت کر کے گاڑی پر چڑھا دیا۔ 2-3 مہینوں بعد کرنیل کا ایک سالہ دلی گیا تو وہ بھی کرنیل سے بے عزتی کرا کے واپس آ گیا۔ اس کے بعد کرنیل کا سسر گیا جو بہت ہی بوڑھا آدمی ہے۔ وہ جب واپس آیا تو اس نے گاؤں میں کھڑے ہو کر کہا کہ کرنیل کی زندگی کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ کرنیل نے بوڑھے کی بہت بے عزتی کی اور اسے کہا کہ تم لوگ اس طرح میرے پاس دوڑے نہ چلے آیا کرو، میں یہاں بڑا افسر لگا ہوا ہوں اور تم لوگ بالکل جانگلی ہو۔ کرنیل کے سسر نے یہ خبر بھی سنائی کہ کرنیل مونا ہو گیا ہے۔ اس کے بعد کرنیل کا سسر، اس کے دونوں سالے اور بیوی یہی کہتے رہے کہ کرنیل کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ کیا اس سے پہلے بھی کرنیل گاؤں آیا تھا؟ تھانے دار نے پوچھا۔ آیا تھا، نمبردار نے جواب دیا۔ ہم تو اسے دیکھ کر حیران رہ گئے تھے۔ اس کے اپنے رشتہ داروں کے سوا کسی اور نے اس کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں ملایا تھا۔ گردوارے میں گیا تو گرنتھی نے اسے باہر نکال دیا۔ وہ 2 دن رہا، ذرا سی دیر کے لیے بھی اپنی سسرال نہیں گیا، پھر وہ واپس چلا گیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اس نے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ تعلق توڑ لیا تھا۔ میرا دل کہتا ہے کہ کرنیل کے قاتل اس کے سالے ہیں۔ انہوں نے قتل تو کرنا ہی تھا۔ 1 سالہ اور پھر سسر اس کے پاس گئے تو اس نے ان کی آؤ بھگت کرنے کی بجائے بے عزتی کر کے باہر نکال دیا۔ تھانے دار نے گاؤں کے 2-3 معزز بزرگوں کو بلایا اور ان سے کرم سنگھ کے متعلق پوچھا۔ انہوں نے وہی باتیں بتائیں جو نمبردار بتا چکا تھا، بلکہ کچھ زیادہ ہی بتائیں۔ اس سے تھانے دار اس نتیجے پر پہنچا کہ قتل کی وجہ موجود ہے اور وجہ یہی ہو سکتی ہے۔ اس نے کرم سنگھ کے سسر، سالوں اور اس کی بیوی کو بلا کر بٹھا لیا۔
पहले इसकी बीवी को बुलाया। वो अधेड़ उम्र औरत थी। थानेदार ने खास तौर पर देखा कि इस औरत की आंखें खुश्क थीं और चेहरे पर मातम का हल्का सा भी तासुर नहीं था। तुम्हारे खामिद के मरने का बहुत अफसोस है, थानेदार ने कहा। तुझे होगा, इसने कहा। मेरी तो जूती को भी अफसोस नहीं। ये साल पहले मर जाता तो और अच्छा होता। अफसोस तो होता ही है सरदारनी, थानेदार ने बनावटी अफसोस का इजहार करते हुए कहा। बेचारा बहन की शादी करने आया था। शादी करने नहीं, मकतूल की बेवा ने जलकर कहा। वो मरने आया था। शादी कैसी? इसकी ये बहन कई शादियां कर चुकी थी, अब इसने डोली में बैठना था। तुम्हारा क्या ख्याल है? थानेदार ने पूछा। कर्नेल का कातिल कौन है? ये भी कोई पूछने वाली बात है, उसने कहा। इसे अपनी सगी बहन ने कत्ल करवाया है। बहन ने सारे गांव को सुनाया था कि वो करतारे के घर जाएगी और अगर इसके साथ जबरदस्ती की गई तो जबरदस्ती करने वाला जिंदा नहीं रहेगा। बहन ने कर्नेल को करतारे से मरवाया है। थानेदार को ये बताया गया था कि करम सिंह बाहर मेहमानों में था जब एक आदमी जिसने अपने सर पर चादर ले रखी थी उसके पास आया और उसके कान में कुछ कहा था। वो आदमी चला गया था और करम सिंह 2-4 मिनट के बाद उसके पीछे गया था। सिर्फ 2 आदमियों ने उस आदमी को देखा था। दोनों से थानेदार ने पूछा था और दोनों ने ये कहा था कि इन्हें कोई शक नहीं हुआ था, इसलिए उन्होंने इस आदमी को अच्छी तरह नहीं देखा था। इसका आधा चेहरा चादर में छुपा हुआ था। इस औरत यानी मकतूल की बीवी से ये तवक्को नहीं रखी जा सकती थी कि वो फौरन बता देती कि उसके खामिद को उसके भाइयों ने गोली मारी है। उसने तो इनकार करना ही था और पुलिस की तवज्जो किसी और तरफ करनी थी। उसके दिल में छुपे हुए भेद की मुश्क लेना थानेदार की अकल, सहानत और तजुर्बे का काम था। उसने इस औरत के साथ सवालों जवाब का सिलसिला शुरू कर दिया। उसने मुझे साफ कह दिया था कि मेरा तेरा ताल्लुक ख़त्म, करम सिंह की बीवी ने कहा। वो कहता था कि सूबेदारी तक तो ठीक था, लेकिन कर्नेल बनकर मैं जंगली औरत को अपने साथ नहीं रख सकता। उसने कहा था कि मुझसे ज़मीन ले लो, जितनी कहोगी उतनी तुम्हारे नाम कर दूंगा। मैंने कहा था कि तुमने मेरी कीमत बहुत थोड़ी लगाई है। मुझे ज़मीन का और रुपए पैसे का लालच नहीं। मैं कहती हूँ कि ये मेरा और मेरे बच्चों का घर है। मुझे 2 वक्त रोटी दे दिया करो, घर को ना उजाड़ो। कर्नेल ने ये समझ लिया कि मैं इसके कदमों में लेट गई हूँ। उसने मेरी बेइज्जती कर डाली और ज़बरदस्ती गाड़ी पर चढ़ाकर वापस भेज दिया। इस औरत ने जो बयान दिया वो नंबरदार के बयान की तस्दीक थी। इसने कुछ भी न छुपाया। वो कर्नेल को गालियां देती बोलती जाती थी। इसने ज़रा सा भी शक न किया कि थानेदार इस पर या इसके भाइयों पर कत्ल का शक कर रहा है। इसकी बातें कोई बच्चा सुनता तो वो भी यही कहता कि अपने खामिद को इसी ने गोली मारी है। इसके बाद थानेदार ने मकतूल के ससुर को बुलाया। वो जिस तरह दिल्ली मकतूल के पास गया था और मकतूल ने उसके साथ जो सलूक किया था वो उसने तफसील से सुनाया। वो भी गुस्से में बात करता था और कहता था कि कर्नेल ने अपने गुनाहों की सज़ा पा ली। एक तो इसने सर और चेहरे के बाल साफ करके अपने मजहब की बेअदबी की और दूसरा गुनाह ये किया कि उसने अपने बीवी बच्चों को उजाड़ा। फिर थानेदार ने मकतूल के दोनों सालों से पूछगछ की। वो तो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थे। अब मेरी बात गौर से सुन लो, थानेदार ने बड़े भाई से कहा। सच्ची बात यह है कि तुम्हारी तरह मैं भी खुश हूँ कि कर्नेल मारा गया है। उसने अपने बच्चों का भी ख्याल न किया। मेरी एक बात मानो, अगर इसे तुमने गोली मारी है तो बता दो, तुम्हें बचाना मेरा काम है, बरी करा लूँगा। नहीं, उसने कहा, हमने इसे कत्ल नहीं किया। मैंने और मेरे भाई ने पक्का इरादा किया हुआ था कि कर्नेल को मार डालेंगे, लेकिन अभी नहीं। हम एक और मौके के इंतज़ार में थे। मैं दिल्ली गया और कर्नेल से पूछा था कि हमारी बहन को बसाओगे या नहीं। उसने जवाब दिया था कि बहन को अपने घर रखो, मैं खर्चा देता रहूँगा। मैंने इसे कहा था कि बहन को अगर हम अपने घर रखेंगे तो खर्चा तुमसे नहीं लेंगे, तुम खर्चा भेजोगे तो वो हम तुम्हारे मुंह पर मारेंगे। इस पर इसने मुझे बहुत बुरे अल्फाज कहे। मैंने इसे कहा, कर्नेला सोच ले, हमारी बहन और उसके बच्चों को उजाड़ेगा तो समझ ले कि दुनिया से तेरा दाना पानी उठ गया है। ये कहकर मैं वापस आ गया। और कौन सा मौका आना था जिसकी तुम इंतजार कर रहे थे? थानेदार ने पूछा। कर्नेल ने दूसरी शादी करनी थी, मकतूल के साले ने जवाब दिया। पहले तो हमने इधर उधर नजर रखी कि वो इसी इलाके से किसी जवान लड़की का रिश्ता ढूंढेगा, लेकिन वो इधर नहीं आया।
हमारे गांव का एक सूबेदार छुट्टी पर आया था। वो मेरा दोस्त है। मैंने उसके साथ बात की कि कर्नेल हमारी बहन को उजाड़ रहा है, तो उसने कहा कि वो ज़रूर किसी जवान लड़की के साथ शादी करेगा और दिल्ली में से कोई लड़की मिल गई होगी। सूबेदार ने ये भी कहा कि दिल्ली जैसे बड़े शहरों में हिंदुओं और सिखों की लड़कियां बहुत आज़ाद हो गई हैं और वो फौजी अफसरों के साथ दोस्ती लगा लेती हैं। मैंने सूबेदार से पूछा कि मैं इस शादी को किस तरह रोक सकता हूँ। उसने कहा कि तुम नहीं रोक सकते, वो कर्नेल है, जो चाहे कर सकता है। दिल्ली जाकर ये मालूम कर सकते हो कि कर्नेल ने शादी कर ली है या नहीं। सूबेदार ने मुझे एक तरीका और एक रास्ता समझा दिया। मैं कुछ दिन बाद फिर दिल्ली चला गया। एक सिख लेफ्टिनेंट लड़का मिल गया। उसे अपनी राम कहानी सुनाई। वो लेफ्टिनेंट लड़का सा था। इसे कर्नेल पर गुस्सा आ गया। कहने लगा कि इन्हें मेजरी और कर्नेली मिल जाती है तो अपनी उम्र को भी नहीं देखते और जवान लड़कियों को फांस लेते हैं। इसने मुझे कहा कि मैं इसे दूसरे दिन मिलूं। मैंने एक गुरुद्वारे में रात गुजारी और दूसरे दिन इस लेफ्टिनेंट से मिला। उसने मुझे एक रात और ठहरने को कहा। मैंने दूसरी रात भी गुरुद्वारे में गुजारी और अगले दिन सिख लेफ्टिनेंट ने मुझे खबर दी कि कर्नेल एक हिंदू लड़की के चक्कर में आया हुआ है। उस लड़की का नाम रूपा बताया जाता है। बहुत खूबसूरत और होशियार लड़की है और वो अफसरों में घूमती फिरती रहती है। मैं ये खबर सुनकर वापस आ गया। मैंने पहले कहा है कि मैंने कर्नेल को कत्ल करने का पक्का इरादा कर लिया था, लेकिन इरादा ये था कि इसने दूसरी शादी कर ली तो इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मैंने ये भी सोच लिया था कि कर्नेल गांव में ना आया तो दिल्ली जाकर इसे मार आऊंगा। शादी से पहले क्यों नहीं मारा? शादी से पहले उम्मीद थी कि शायद इसके दिल में अपने बीवी बच्चों का ख्याल आ जाए। उसने जवाब दिया। हमने एक और तरकीब सोची थी। गांव के 2-3 बुजुर्गों के साथ बात की थी। वो कहते थे कि कर्नेल छुट्टी आया तो उसे गहरेंगे और शर्म दिलाएंगे। हमारा मतलब तो ये था कि हमारी बहन अपने घर आबाद हो जाए, लेकिन कर्नेल आया तो अपनी बहन की शादी में मसरूफ हो गया। बुजुर्ग कहने लगे कि शादी के बाद बात करेंगे। हम ठंडे रहे और कर्नेल को कोई और गोली मार गया। मैंने पूछगछ का ये हिस्सा जिसका ताल्लुक मकतूल की बीवी, उसके ससुर और सालों के साथ था, बहुत थोड़ा पेश किया है। इनकी बातें बहुत लंबी थीं। पूछगछ मुख्तसर नहीं हुआ करती। थानेदार ने सोचा कि कत्ल अगर इन्होंने किया होता तो वो इतनी तफसील से न बताते कि उन्होंने मकतूल की इतनी ज़्यादा दुश्मनी अपने दिल में रखी हुई थी कि इसे कत्ल करने का इरादा भी कर लिया था। वो कहते कि नहीं जी, हमें इतनी जुर्रत कहाँ कि कर्नेल के साथ दुश्मनी रखते। वो दुश्मनी पर पर्दा डालते। मकतूल कर्नल करम सिंह का बाप मर गया था। उसका एक भाई और 2 बहनें थीं। इनमें एक तो वो थी जिसकी शादी हो रही थी। मकतूल की माँ भी जिंदा थी और वो इस कदर बूढ़ी हो चुकी थी कि बयान देने के काबिल नहीं थी। इसके भाई को थानेदार ने बुलाकर पूछगछ की। थानेदार जी, भाई ने कहा, आप तफ्तीश बंद कर दें। हम खुद कातिल को ढूंढ लेंगे और इसे सजाए मौत दे देंगे। आप लंबे चक्करों में पड़े हुए हैं। तफ्तीश में ऐसी बातें कोई मतलब नहीं रखती। थानेदार ने इसे कहा कि वो इसे कुछ बताए। किसी पर शक है तो इसका नाम बताए। मेरा शक कर्नेल के सालों पर है, मकतूल के भाई ने कहा। क्यों? थानेदार ने पूछा। शक की वजह क्या है? खुद सोचो जी, उसने जवाब दिया। वो कर्नेल था, अंग्रेज अफसरों में उठता बैठता था। क्या ये उजड़ बीवी उसके साथ अच्छी लगती थी? और फिर दिल्ली तो बादशाहों का शहर है। वहाँ कर्नेल के साथ तालीम वाली, अकल वाली और शक्ल वाली औरत होनी चाहिए। क्या कर्नेल ने शादी के लिए कोई लड़की देखी हुई थी? थानेदार ने पूछा। या इसने दूसरी शादी कर ली थी? नहीं, भाई ने जवाब दिया। उसने मुझे बताया था कि वो जल्द ही दिल्ली की एक लड़की के साथ शादी कर लेगा। मैं ये बताना भी ज़रूरी समझता हूँ कि कर्नेल के सालों ने मुझे कहा था कि कर्नेल को समझा लो, वरना सारी उम्र उसको ढूंढते ही रहोगे। सुना है कि करतारा भी धमकियां देता रहा है, थानेदार ने कहा। वो शायद तुम्हारी बहन के साथ शादी करना चाहता था। ये ठीक है, उसने कहा, लेकिन कर्नेल नहीं मानता था। तुम मानते थे? थानेदार ने पूछा। घर के बाकी फर्द मानते थे। सब करतारे पर राजी थे, उसने कहा। कर्नेल बड़ा भाई था। उसने आकर जवाब दे दिया। कहता था कि करतारा ठीक आदमी नहीं। तुम्हारी बहन तो करतारे को ठीक आदमी समझती थी, थानेदार ने कहा। क्या ये सच है कि तुम्हारी बहन बंतो ने कई बार कहा था कि इसकी डोली सिर्फ करतारा लेके जाएगा, कोई और आया तो? इसने कहा तो था, मकतूल के भाई ने जवाब दिया।
اور اس نے کرنیل سے اپنی ہڈیاں بھی توڑوا لی تھیں۔ ان دنوں کرنیل گھر آیا ہوا تھا۔ اگر کرتارے کو پتہ چل گیا ہوگا تو؟ ہاں، اس نے کہا، اسے پتہ چلا کہ بنتوں کو کرنیل نے مارا پیٹا ہے تو اس کا زبانی پیغام ملا کہ وہ کرنیل سے بدلہ لے گا۔ مختصر یہ کہ شک میں ایک تو کرتارا آتا تھا اور دوسرے مقتول کے سالے قتل کے باعث بھی موجود تھے۔ تھانے دار نے رات کے وقت اپنی پہلی کارروائی کی اور وہ یہ تھی کہ کرتار سنگھ کے گھر پر چھاپا مارا، اسے الگ کر کے کہا کہ وہ ریوالور یا رائفل نکال دے ورنہ اس کے گھر کا سامان باہر پھینک کر تلاشی لی جائے گی۔ کرتار سنگھ نے کہا کہ اس کے پاس ایسا کوئی ہتھیار نہیں۔ کرتار سنگھ قریبی گاؤں کا رہنے والا ایک جوان سکھ تھا اور اس کا خاندان خوشحال زمیندار تھا۔ یہ ہر لحاظ سے مضبوط خاندان تھا۔ اس خاندان کے ساتھ دشمنی رکھنے والا آدمی گاؤں میں آرام اور سکون سے نہیں رہ سکتا تھا۔ تھانے دار اسے موقع دے رہا تھا کہ اس نے جس رائفل یا ریوالور سے کرم سنگھ کو قتل کیا ہے وہ تلاشی کے بغیر اس کے حوالے کر دے۔ بات کیا ہے؟ کرتار سنگھ نے تھانے دار سے پوچھا۔ میرے گھر پر کیوں ہلہ بول دیا ہے؟ فالتو بات نہ کر کرتارے، تھانے دار نے کہا۔ میں بھی کوئی بات فالتو نہیں کروں گا۔ کرنیل کو تو نے گولی ماری ہے؟ ہوش کر تھانے دار، کرتار سنگھ نے کہا۔ ہوش کر، مجھ پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے سوچ لے۔ میں نے سوچ کر بات کی ہے کرتارے، تھانے دار نے کہا۔ میری تمہارے ساتھ کوئی دشمنی تو نہیں، کسی شہادت پر آیا ہوں، خود مان لے اور ہتھیار خود ہی نکال دے، پھر میں تجھے بری ہونے کا راستہ دکھا دوں گا۔ اگر میں نے خود ہتھیار برآمد کیا اور تمہارا جرم کورٹ میں ثابت ہو گیا تو پھانسی سے نیچے نہیں رہنے دوں گا، سیدھا تختے پر جائے گا تو۔ کرتار سنگھ نہیں مان رہا تھا۔ تھانے دار نے شہادت اس کے آگے رکھ دی، یعنی یہ کہ وہ مقتول کی بہن کے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا مگر مقتول نے شادی نہیں ہونے دی تھی، اور یہ کہ کرتار سنگھ نے دھمکی دی تھی کہ وہ کرنیل کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ کرتار سنگھ نے ہر ایک بات مانی، بلکہ اس نے ایک دو مزید باتیں بتائیں۔ میں اب بھی کہتا ہوں، کرتار سنگھ نے کہا، بنتو میرے گھر آئے گی۔ کرنیل قتل نہ ہو جاتا تو بنتو دوسرے گھر چلی جاتی، تھانے دار نے کہا۔ چند دنوں بعد وہ چلی جائے گی، آ جائے گی، کرتار سنگھ نے کہا۔ آخر میرے گھر آئے گی؟ تمہارا گھر جیل میں بن گیا تو کیا کرو گے؟ تھانے دار نے کہا۔ پھانسی چڑھ گئے تو بنتو کہاں جائے گی؟ کرتارے، میری بات مان لے اور عیش کر۔ تھانے دار نے جب تلاشی شروع کی تو اس حویلی کی ایک ایک چیز، ٹرنک، برتن، بستر وغیرہ صحن میں بکھرنے لگے، اور ایک پرانی ہانڈی میں جو ایک کوٹری میں بیکار ہونے کی وجہ سے پھینکی ہوئی تھی مسور کی دال نکلی۔ کچی دال ہانڈی آدھی بھری ہوئی تھی۔ تلاشی اتنی سختی سے لی جا رہی تھی کہ ہیڈ کانسٹیبل نے ہانڈی الٹ دی اور دال میں چھپا ہوا ایک ریوالور نکلا جو 38 بور کا تھا۔ کرتارے، تھانے دار نے پوچھا، اس کا لائسنس دکھا دے۔ لائسنس بزدل بنوایا کرتے ہیں، کرتار سنگھ نے کہا۔ خالصہ لائسنس نہیں بنوایا کرتا۔ خانہ تلاشی میں یہی ایک ریوالور برآمد ہوا جو تھانے دار نے قبضے میں لے کر کرتار سنگھ کو گرفتار کر لیا۔ اگر اس نے قتل کی واردات نہیں کی تھی تو گرفتاری کے لیے یہی جرم کافی تھا کہ اس کے پاس بلا لائسنس ریوالور تھا۔ تھانے دار نے گولیاں بھی برآمد کی تھیں، لیکن یہ معلوم کرنا مشکل تھا کہ ان میں سے کتنی گولیاں کم ہیں۔ البتہ یہ معلوم کیا جا سکتا تھا کہ اس میں سے 2-4 روز پہلے 1-2 گولیاں فائر ہوئی ہیں یا نہیں۔ کرتار سنگھ کے 2 بھائی فوج میں تھے، ایک حوالدار تھا اور دوسرا نائک۔ ظاہر ہے یہ ان دونوں میں سے کوئی بھائی چرا کر لایا تھا۔ برما فرنٹ پر ان کا ایک افسر مارا گیا ہوگا اور ریوالور انہوں نے دبا لیا ہوگا۔ محاذوں پر لاشوں اور ہتھیاروں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ چھپا کر ایک ریوالور آسانی سے لایا جا سکتا تھا اور کئی فوجی لائے بھی تھے۔ تھانے دار کرتار سنگھ کو مقتول کے سسر اور سالوں کو تھانے لے گیا۔ اس نے ان لوگوں کو چھوڑ دیا جن کے ساتھ مقتول کے خاندان کی دشمنی تھی۔ اس تھانے دار نے ایک غلطی کی تھی، اسے چاہیے تھا کہ مقتول کے سسرال گھر کی بھی تلاشی لیتا۔ صرف ریوالور برآمد ہونے سے یہ یقین کر لینا کہ مقتول کو اس ریوالور سے گولی ماری گئی ہے، یہ ایک غلط جرم تھا۔ تھانے دار نے پہلا کام یہ کیا
کہ ریوالور ایگزامنر کی رپورٹ کے لیے بھیج دیا۔ اس کام کے لیے اس نے ایک ہیڈ کانسٹیبل کو بھیجا تھا۔ ان دنوں ایسے کام بہت تیزی سے ہوتے تھے۔ تفتیش کے متعلق کام تو ایمرجنسی کے انداز سے ہوتے تھے۔ ایگزامنر تقریباً 50 میل دور تھا۔ ہیڈ کانسٹیبل صبح کی گاڑی سے روانہ ہوا اور اگلی رات کے پچھلے پہر واپس آ گیا۔ رپورٹ یہ تھی کہ 4-5 روز پہلے اس ریوالور سے ایک یا ایک سے زیادہ گولیاں فائر کی گئی تھیں۔ کرتار سنگھ دیہاتی سویلین تھا۔ اسے اتنی سی عقل بھی نہیں تھی کہ ریوالور فائر کر کے نالی کو صاف کرتا اور اس میں تیل لگا دیتا۔ یہ ریوالور کہاں سے آیا ہے؟ تھانے دار نے کرتار سنگھ سے پوچھا۔ تمہارے بھائیوں میں سے کون لایا تھا؟ ایک پٹھان سے خریدا تھا، کرتار نے جواب دیا۔ یہ درے سے آیا ہے۔ چلو مان لیتا ہوں، تھانے دار نے کہا۔ اب تم مان لو کہ تم نے کرنیل کرم سنگھ پر اسی ریوالور سے گولی چلائی تھی۔ میں نے 10-12 دن گزرے گاؤں سے دور جا کر ایک آوارہ کتے پر 2 گولیاں چلائی تھیں، کرتار سنگھ نے کہا۔ ایک گولی اسے پہلو میں لگی تھی، دوسری نہیں لگی تھی۔ کتا ذرا آگے گیا اور گر کر مر گیا۔ میں جگہ بتاتا ہوں، وہاں کتے کی ہڈیاں پڑی ہوں گی۔ 1 دن اور 1 رات پہلے اس ریوالور سے گولی چلائی گئی ہے، تھانے دار نے پوچھا۔ یہ کہاں چلائی تھی؟ 10-12 دن پہلے 2 گولیاں چلائی تھیں، کرتار سنگھ نے کہا۔ اس کے بعد بھی ایک گولی نہیں چلائی۔ میں بندوں کو تھالے بلاؤں گا، تھانے دار نے کہا۔ تمہارے سامنے اس کے ساتھ جو سلوک کروں گا وہ تم دیکھ لینا۔ یہ غلطی نہ کرنا تھانے داراں، کرتار سنگھ نے کہا۔ سو گرو کی، تیری لاش مردہ خانے میں پہنچ جائے گی۔ بندوں کے ہاتھ تو لگا کر دیکھنا۔ تھانے دار کے لیے اس پتھر کو توڑنا آسان نہیں تھا۔ اس نے زبانی اور عملی کوششیں شروع کر دیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ASI کو کرم سنگھ کے سالوں سے پوچھ گچھ پر لگا دیا۔ 5-6 دن گزر گئے۔ مقتول لیفٹیننٹ کرنل تھا۔ اس کا بھائی GHQ دلی میں گیا اور درخواست دی کہ اس کا بھائی قتل ہو گیا ہے اور علاقے کا تھانے دار تفتیش میں سستی کر رہا ہے اور یہ کہ قاتل کو تھانے دار جانتا ہے۔ GHQ نے فوری طور پر یہ کارروائی کی کہ ڈپٹی کمشنر کو لکھا کہ قاتل کو فوراً پکڑنے کا انتظام کیا جائے۔ میں نے پہلے بتایا ہے کہ جنگ عظیم میں انگریزوں نے فوجیوں کو بہت اہمیت دی تھی۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلق SP اور DSP کو بلایا اور GHQ کی چٹھی دکھائی۔ یہ دونوں انگریز پولیس افسر تھانے کے علاقے میں گئے۔ یہ کیس دیکھا اور تفتیش دیکھی۔ انہوں نے کیس کی تفتیش CIA کے حوالے کر دی۔ CIA کا طریقہ اور تفتیش بڑا ہی ظالمانہ ہوتا تھا۔ ان کے پاس ایذا رسانی کے باقاعدہ طریقے تھے جو مرحلہ وار استعمال کیے جاتے تھے۔ CIA نے اپنا کام شروع کر دیا۔ مقتول کا ایک بھائی قتل سے پہلے دلی یہ معلوم کرنے گیا تھا کہ کرنل کرم سنگھ نے شادی کر ہی تو نہیں لی۔ اسے بتایا گیا تھا کہ کرنل کرم سنگھ ایک بڑی ہی خوبصورت اور جوان لڑکی کے جال میں آیا ہوا ہے۔ اس لڑکی کا نام روپا بتایا گیا تھا۔ وہ ہندو تھی اور ماڈرن لڑکی تھی۔ وہ اکثر فوجی افسروں کے ساتھ دیکھی جاتی تھی۔ اس کی شکل و صورت اور جسم میں ایسی کشش تھی اور اس کی ساڑی اتنی قیمتی ہوتی تھی کہ کسی مہاراجے کی ریاست کی راجکماری لگتی تھی۔ کرنیل سے کم رینک کے افسر کے ساتھ تو وہ بات بھی نہیں کرتی تھی۔ آفیسرز کلب میں وہ رات کو اکثر جاتی تھی۔ انگریز افسروں میں بھی وہ مقبول تھی۔ CIA نے جب کیس اپنے ہاتھ میں لیا تو اس کے تفتیشی افسر کو پتہ چلا کہ مقتول روپا کے ساتھ زیادہ دیکھا جاتا تھا۔ میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ مقتول سر کے لمبے بال اور داڑھی صاف کرا کے بڑا ہی وجیح اور شکیل آدمی لگتا تھا۔ CIA نے روپا سے کچھ پوچھنا ضروری سمجھا۔ دلی آ کر CIA کو پتہ چلا کہ روپا پر ملٹری انٹیلیجنس اور اسپیشل برانچ کی نظر ہے۔ میں اس وقت اسپیشل برانچ میں تھا۔ روپا کے متعلق کچھ شک ہو گیا تھا اور روز بروز وہ پراسرار لڑکی بنتی جا رہی تھی۔ اب میں کرنل کرم سنگھ کے قتل سے پہلے کے واقعات سناؤں گا جن کا تعلق روپا کے ساتھ تھا۔ روپا اچانک دلی میں آفیسرز کلب میں نمودار ہوئی اور 1-2 دنوں میں کرنل وکرم سنگھ کے ساتھ بے تکلف ہو گئی۔ اس سے 8-10 دن پہلے کرم سنگھ نے سر کے بالوں داڑھی کا صفایا کیا تھا۔ کرم سنگھ تو اس پر مر مٹا تھا۔ روپا بھی جیسے کرم سنگھ کو دل دے بیٹھی ہو۔ حالانکہ کرم سنگھ کی عمر 40 سال کے لگ بھگ تھی
और रूपा 22-23 साल की थी। जंग अज़ीम में अंग्रेजी हुकूमत को रुपए पैसे की ज़रूरत थी, जिसकी फराहमी के लिए हुकूमत ने वार फंड खोल दिया था। बड़े बड़े जागीरदार, ताजिर, नवाब और महाराजे वॉर फंड में चंदा देने लगे थे। ये लोग अंग्रेज़ों के परवरदा थे। वो अंग्रेज़ी हुकूमत को खुश करने के लिए बहुत ज़्यादा चंदा देते थे। चल निकला था कि जो अमीर कबीर आदमी चंदा ज़्यादा देता था, वो अपने 1-2 बेटों को फौज में बगैर किसी इम्तिहान के कमीशन दिला देता था। ये नौजवान लेफ्टिनेंट बनकर यूनिटों में जाते थे तो अफसर कम और शहजादे ज़्यादा होते थे। वो जंग का ज़माना था। यूनिटें महाजों पर भी भेजी जाती थीं। इन अफसरों के बाप और ज़्यादा चंदा देकर अपने बेटों को हेड क्वार्टरों में लगवा देते थे। इस तरह वो जंग जाने से बच जाते थे। GHQ में ऐसा ही एक कैप्टन था जो एक जागीरदार का बेटा था। वो मुसलमान था और वार फंड की बदौलत अफसर बना था। चूँकि इंटेलिजेंस और पुलिस की स्पेशल ब्रांच साई की तरह रूपा के साथ लगी हुई थी, इसलिए पता चलता रहता था कि वो कहाँ कहाँ और किस किस के साथ जाती है। इस कैप्टन का नाम इब्राहिम था। इसकी उम्र 25-26 साल थी। रंग गोरा, कद लंबा और जिस्म गठा हुआ, मर्दाना हुस्न का नमूना था। मालूम हुआ कि रूपा उसके साथ घूमती फिरती है, लेकिन इतना नहीं जितना वो कर्नल करम सिंह के साथ रहती थी। कैप्टन इब्राहिम के साथ वो एक यूरोपीय होटल में जाती थी। इसके साथ शिमला भी गई थी और 4-5 रोज दोनों वहीं रहे थे। कैप्टन इब्राहिम GHQ की इसी डायरेक्टोरेट के एक दफ्तर में काम करता था, जिसमें कर्नल करम सिंह था। पता चला कि कर्नल करम सिंह और कैप्टन इब्राहिम आपस में खिंचे रहते हैं। करम सिंह चूँकि कर्नल था, इसलिए वो कैप्टन इब्राहिम को डांट डपट करता रहता था। सब समझते थे कि ये रकाबत है, लेकिन सब हैरान भी हुए थे कि रूपा का जोड़ कैप्टन इब्राहिम से मिलता है, फिर ये कर्नल करम सिंह के साथ क्यों लगी रहती है। फिर एक अंग्रेज मेजर का इजाफा हो गया। इजाफे से मुराद है कि रूपा के दोस्तों में इजाफा। ये मेजर भी GHQ की इसी डायरेक्टोरेट में था, जिसमें करम सिंह और कैप्टन इब्राहिम थे। रूपा ने फिर भी कैप्टन इब्राहिम से मिलना न छोड़ा। 8-10 रोज बाद कैप्टन इब्राहिम को GHQ से निकालकर इसकी यूनिट में भेज दिया गया। इत्तेफाक से उसकी यूनिट दिल्ली में थी। वो रूपा से मिलता रहा। इन्हें पहले की तरह किसी पार्क में, किसी होटल में, जमुना के किनारे और 2 और जगहों पर देखा गया। शाम के बाद रूपा कर्नल करम सिंह के साथ या अंग्रेज मेजर के साथ होती थी। कर्नल करम सिंह छुट्टी चला गया और फिर इत्तला आई कि वो कत्ल हो गया है। अगर वो दिल्ली में कत्ल होता तो कहा जा सकता था कि वो रूपा की वजह से कत्ल हुआ है, लेकिन गांव में कत्ल होने का बायस कुछ और था। इसमें भी रूपा का नाम आता था। करम सिंह का एक साला दिल्ली से मालूम कर गया था कि रूपा नाम की एक हिंदू लड़की है, जिसके साथ करम सिंह शादी करना चाहता है और इस वजह से अपनी पुरानी बीवी को छोड़ रहा है। लेकिन अभी साबित नहीं हो रहा था कि करम सिंह को उसके सालों ने कत्ल किया है। CIA जोर लगा रही थी। रूपा मिलिट्री इंटेलिजेंस और स्पेशल पुलिस की निगरानी में थी। मिलिट्री इंटेलिजेंस इस नतीजे पर पहुंची कि रूपा पुरस्कार और मशकूक लड़की है, लिहाजा ज़रूरी हो गया है कि उसके घर तक पहुंचा जाए। किसी जासूस को पकड़ने के सिलसिले में 1-2 बातें सुन लें। किसी आदमी या औरत के मुतालिक जब यकीन हो जाता है कि ये दुश्मन मुल्क का जासूस है, तो इसे फ़ौरन पकड़ नहीं लिया जाता। इसकी खुफिया निगरानी की जाती है। वजह यह होती है कि जासूस अकेला नहीं होता, पूरा गिरोह होता है जिसे रिंग कहते हैं। इनका कोई एक ठिकाना नहीं होता, बल्कि एक से ज़्यादा ठिकाने होते हैं। इन ठिकानों तक पहुंचना होता है और पूरे रिंग को पकड़ा जाता है। अगर एक जासूस को गिरफ्तार कर लिया जाए तो रिंग के बाकी आदमी ज़मीन के नीचे चले जाते हैं। इसलिए तरीका ये इख्तियार किया जाता है कि किसी एक आदमी के मुतालिक यकीन हो जाता है कि ये जासूस है, तो इंटेलिजेंस का एक आदमी साई की तरह उसके साथ लगा रहता है। वो इन जगहों को नोट करता रहता है जहाँ जहाँ ये जासूस जाता है, और इन आदमियों के नाम भी लिख लिए जाते हैं जिनसे वो मिलता मिलाता है। फिर एक रोज़ अचानक इन जगहों पर छापे मारे जाते हैं और जासूस जिनसे मिलता मिलाता रहता था
انہیں گرفتار کیا جاتا ہے۔ ایسے نہیں ہوتا کہ جاسوس کسی سے بھی ملتا ہے اسے پکڑ لیا جائے۔ یہ انٹیلیجنس یا پولیس کی اسپیشل برانچ کے لوگوں کی ذہانت پر منحصر ہوتا ہے کہ وہ صحیح لوگوں کو پکڑیں۔ روپا بھی کچھ عرصہ ایسی ہی خفیہ نگرانی میں رہی۔ آخر کار یہ شک پختہ ہو گیا کہ یہ لڑکی جاسوس ہے، اور اگر جاسوس نہیں تو بھی یہ لڑکی خطرناک ہے۔ اس کے ٹھکانے تک پہنچنے کے لیے ملٹری انٹیلیجنس کے ایک میجر کو مامور کیا گیا۔ وہ میجر اشتیاق تھا۔ اسی کیس کے دوران میری اور اس کی ملاقات ہو گئی تھی۔ اس نے میرے ساتھ اس کیس کا ذکر نہیں کیا تھا، اسے ایسا ذکر کرنا بھی نہیں چاہیے تھا، اور حقیقت یہ ہے کہ اس وقت میں اس کیس سے ناواقف تھا۔ یہ تو بعد کی بات ہے۔ جب میں نے یہ ریکارڈ دیکھا اور اس سے متعلقہ لوگوں سے ملا تو میں نے اسے ایک دلچسپ کیس سمجھ کر اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیا۔ دلچسپ بات ہونے کے علاوہ اس سے پولیس کے آدمی تجربات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ میں میجر اشتیاق کی بات کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ اتفاقیہ ملاقات ہوئی تو مجھے یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اس میجر کا تعلق ملٹری انٹیلیجنس کے ساتھ ہے۔ وہ جتنا خوبرو تھا اتنی ہی خوبصورت باتیں کرتا تھا۔ اگر یہ نہ کہا جاتا کہ یہ میجر اشتیاق صاحب ہیں تو میں یہ سمجھتا کہ یہ فلموں کا ہیرو ہے، اور یہ بڑا ہی کامیاب اور مقبول ہیرو ہوگا۔ وہ جس انداز سے باتیں کرتا تھا، اس انداز میں ایسا تاثر تھا کہ سننے والا اس کا گرویدہ ہو جاتا تھا۔ اس کے جانے کے بعد اسپیشل برانچ کے ایک پولیس انسپکٹر نے مجھے بتایا تھا کہ وہ ملٹری انٹیلیجنس میں سے ہے۔ میں نے اپنی رائے یہ دی تھی کہ بڑا ہی قابل اور کامیاب افسر ہوگا۔ بعد میں مجھے جو تفصیلات معلوم ہوئیں ان کے مطابق یہ داستان یوں آگے چلتی ہے کہ ایک روز میجر اشتیاق اس مکان تک روپا کے پیچھے گیا جس میں وہ داخل ہوئی تھی۔ اگلے روز اس نے اپنے ایک آدمی کو چھاوڑی والے کے روپ میں اسی گلی میں بھیجا۔ اس آدمی نے میجر اشتیاق کو اطلاع دی کہ دوسرے دن روپا اس مکان میں سے نکلی تھی۔ رات کو جب روپا اپنی میل ملاقات اور روز مرہ کی سرگرمیوں سے فارغ ہو کر واپس گئی تو میجر اشتیاق نے اپنے ایک اور آدمی سے اس کا پیچھا کرایا۔ رات کو اس آدمی نے اطلاع دی کہ روپا اس مکان میں داخل ہوئی تھی۔ شک تو یہیں سے پختہ ہو گیا کہ روپا شہزادی یا راجکماری لگتی تھی، لیکن جس مکان میں وہ رہتی تھی وہ ایک گلی میں متوسط طبقے کا مکان تھا۔ اگلی شام میجر اشتیاق اسی گلی کے سرے پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ وہاں سے سڑک شروع ہوتی تھی۔ روپا اسی مکان سے نکلی اور جب سڑک پر آئی تو میجر اشتیاق اس کے راستے میں آ گیا۔ فرمائیے، روپا نے اس سے پوچھا، مجھ سے کچھ کہنا ہے؟ ہاں روپا، میجر اشتیاق نے کہا، میں تمہارے لیے ہی یہاں کھڑا تھا۔ میرا خیال ہے کہ آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں، روپا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں ذرا بات صاف کر دوں تو زیادہ بہتر ہے۔ فوجی افسر عورتوں کو پسند کرتے ہیں اور اس قسم کی عورتوں کے پیچھے پھرتے رہتے ہیں۔ میں ان عورتوں میں سے نہیں۔ بہرحال میں آپ کی مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا، لیکن آپ فوجی تو نہیں۔ مجھے آپ کے ڈیل ڈول سے شک ہوا تھا کہ آپ فوجی افسر ہوں گے۔ روپا، میجر اشتیاق نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تمہیں آج شام کچھ وقت میرے ساتھ گزارنا ہوگا۔ میں جانتا ہوں کہ تم کون ہو، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم کیا کر رہی ہو۔ میں تمہیں بہت بڑے خطرے سے بچانے کی کوشش میں ہوں۔ میں خود تمہارا ہم خیال ہوں۔ اگر مجھے ٹالنے کی کوشش کرو گی تو تم تصور نہیں کر سکتی کہ تمہارا انجام کتنا بھیانک ہوگا۔ اسے دھمکی نہ سمجھنا، میرے ساتھ چلو، پہلے میری پوری بات سن لو۔ ظاہر ہے کہ میجر اشتیاق نے اتنی سی بات پر ہی روپا کو اپنے ساتھ چلنے پر آمادہ نہیں کر لیا ہوگا۔ اس نے اپنی زبان کا بہت سا جادو چلایا ہوگا۔ یہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ میجر اشتیاق کی زبان میں جادو کا اثر تھا۔ اس نے مجھ جیسے پتھر دل آدمی کو بھی 5 منٹ میں اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ مختصر یہ کہ روپا اس کے ساتھ چل پڑی اور وہ کناٹ پیلس کے ایک ہوٹل میں جا بیٹھے۔ ہوٹل کے مالک کو معلوم تھا کہ میجر اشتیاق انٹیلیجنس کا آدمی ہے۔ ہوٹل کا مالک خود انگریزوں کا پٹھو تھا۔ یہ اونچی قسم کا ہوٹل تھا جس میں غیر ملکی لوگ زیادہ آتے تھے۔ ہوٹل چھوٹا سا تھا جس میں صرف ڈائننگ ہال تھا، یعنی یہ رہائش کے لیے نہیں تھا۔ یوں کہہ لیں کہ یہ چھوٹا سا ایک ریستوران تھا
اس کے مالک نے میجر اشتیاق کو فیملی کیبن میں بٹھایا اور ایک اس سے پوچھے بغیر کافی اور اس کے ساتھ دیگر لوازمات بھیج دیے۔ میں نے تمہیں غلط نہیں سمجھا روپا، میجر اشتیاق نے کہا۔ اب تم مجھے غلط نہ سمجھنا، اگر مجھے غلط سمجھو گی تو میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ بہت برے انجام کو پہنچو گی۔ تم جاسوس ہو؟ روپا نے چونک کر اس کے منہ کی طرف دیکھا اور اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار نمایاں طور پر نظر آ گئے۔ اگر میں کہوں کہ آپ غلط کہتے ہیں تو؟ روپا نے یہ الفاظ بڑی مشکل سے اپنی زبان سے باہر کو دھکیلے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہوگی، میجر اشتیاق نے کہا۔ میں تم سے یہ توقع رکھتا ہی نہیں تھا کہ تم فوراً اقرار کر لو گی۔ میں تمہیں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تم ملٹری انٹیلیجنس اور سول پولیس کی نظر میں نہیں بلکہ ان کے جال میں آ چکی ہو۔ مجھے ایک بات تو یہ بتائیں کہ آپ کو میرے ساتھ اتنی ہمدردی کیوں پیدا ہو گئی ہے؟ روپا نے پوچھا۔ اور یہ بھی بتائیں کہ میں اگر کسی جال میں آ گئی ہوں تو آپ مجھے اس میں سے کس طرح نکالیں گے؟ ایک بات سن لو، میجر اشتیاق نے کہا کہ مجھے دھوکے میں رکھ کر اب تم انٹیلیجنس کی حوالات میں ہی جاؤ گی، اپنے ٹھکانے پر نہیں پہنچ سکو گی۔ یوں سمجھو کہ تم حراست میں ہو، میں فوجی افسر ہوں۔ میں نے سوچا تھا کہ تم مجھے اپنی ریجمنٹ کے ساتھ مجھے برما فرنٹ پر بھیجیں گے تو میں وہاں سے بھگوڑا ہو کر جاپانیوں کے پاس چلا جاؤں گا اور انڈین نیشنل آرمی میں شامل ہو جاؤں گا۔ میری ریجمنٹ آگے تو چلی گئی لیکن مجھے ایک اور ڈیوٹی پر یہیں رہنے دیا گیا۔ میں نے سوچا کہ ہندوستان میں ہی رہ کر میں بہت کام کر سکتا ہوں۔ بڑی مشکل سے مجھے 2 آدمی ملے جو جاپانیوں کے لیے جاسوسی کر رہے ہیں۔ انہوں نے مجھ پر اعتبار کر لیا اور میری خدمات کو قبول کر لیا۔ میں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے جو کام کیا ہے وہ تم ساری عمر نہیں کر سکتی، لیکن یہ کام کرنے کے لیے تمہاری بہت ضرورت ہے۔ ہم تمہیں اپنے ساتھ رکھیں گے۔ میجر اشتیاق نے اپنے بولنے کے خصوصی فن کو کام میں لاتے ہوئے روپا کے دل پر قبضہ کر لیا۔ کہانی کو آگے چلانے سے پہلے میں ان حسرات کو جو جنگ عظیم کے بعد پیدا ہوئے تھے بتانا چاہتا ہوں کہ یہ انڈین نیشنل آرمی کیا تھی۔ میں نے اپنی کسی اور کہانی میں اس کا مختصر سا ذکر کیا ہے۔ ہندوؤں کا ایک بنگالی لیڈر تھا جس کا نام سبھاش چندر بوس تھا۔ وہ کانگریسی لیڈر تھا۔ جب جاپانی فوجیں طوفان کی طرح آئیں اور دیکھتے ہی دیکھتے برما تک پر قابض ہو گئیں تو جاپان کے لڑاکا بمبار طیاروں نے کلکتہ کی بندرگاہ پر بمباری کی۔ برما سے آگے ہندوستان ہی تھا جس پر جاپانیوں نے حملہ کر کے قبضہ کرنا تھا۔ سبھاش چندر بوس کسی طرح چھپتا چھپاتا جاپانیوں کے پاس پہنچ گیا اور انہیں بتایا کہ وہ ہندوستانی فوج کو اپنے ساتھ ملا سکتے ہیں۔ اس طرح وہ ہندوستان پر بڑی آسانی سے قبضہ کر لیں گے۔ یہ تفصیلات بڑی لمبی ہیں، میں مختصراً بیان کر رہا ہوں۔ جاپانی فوجیں اتنی اچانک اور ایسی تیزی سے آئی تھیں کہ سنگاپور، ملایا اور دیگر جگہوں پر جو ہندوستانی فوج تھی اس نے جاپانیوں کے آگے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ ان میں گورا ریجمنٹ بھی تھی۔ ہندوستانی فوج کی پوری پلٹنیں جاپانیوں کے ساتھ جنگی قیدی ہو گئی تھیں۔ جاپانیوں نے سبھاش چندر بوس کے ساتھ مذاکرات بلکہ سودا بازی کر کے ہندوستانی جنگی قیدیوں کی ایک فوج بنا لی جسے انڈین نیشنل آرمی کہا گیا۔ ایسے فوجی بھی تھے جنہوں نے اس فوج میں شامل ہونے سے انکار کر دیا تھا۔ انہیں جاپانیوں نے بہت ظالمانہ سزائیں دی تھیں، پھر بھی جاپانیوں کے پاس ہندو، سکھ اور مسلمان افسر اکٹھے ہو گئے تھے۔ ایسے بھی ہوا کہ برما کے محاذ پر جب انگریزوں نے امریکیوں کی مدد سے جوابی حملہ کیا تو جاپانی فوجوں کے مورچوں سے لاؤڈ اسپیکروں سے یہ آوازیں آتی تھیں کہ ہندوستان کو آزاد کراؤ اور انگریزوں کے خلاف لڑو۔ یہ آوازیں رات کو ایسے حالات میں بھی سنائی دیتی تھیں جب محاذ خاموش ہو جاتے تھا۔ بعض ہندوستانی سپاہی بھگوڑے ہو کر جاپانی مورچوں میں چلے جاتے تھے۔ ہندوستانی فوج کے وہ مسلمان افسر جن کی نظر ہندوستان کی سیاست پر تھی سمجھ گئے تھے کہ یہ ہندو کانگریس کی ایک چال ہے۔ ہندو لیڈر دیکھ رہے تھے کہ جاپانی جس تیزی سے پیش قدمی کر رہے ہیں ہندوستان پر بھی قابض ہو جائیں گے اور انگریز یہاں سے بھاگ جائیں گے۔ ہندو لیڈروں نے جاپان کے ساتھ یہ سودا طے کر لیا تھا کہ وہ ہندوستان ان کے حوالے کر دیں گے۔ اس طرح ہندو لیڈروں کو اپنا یہ قدیم خواب
کہ وہ ہندوستان میں ہندو راج قائم کریں گے اور مسلمانوں کو اپنا غلام بنا لیں گے پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ ہندوؤں کی اس پلاننگ نے جاپانیوں کے لیے ہندوستان کی جاسوسی کو آسان کر دیا۔ اس طرح ہندوستان میں جاپان کے جاسوسوں کی تعداد بے انداز ہو گئی۔ یہ جاسوس ہندوستانی تھے جن میں اکثریت ہندوؤں کی تھی، مسلمان بہت تھوڑے تھے، اور یہ وہ مسلمان تھے جو ہندوؤں کے جال میں آ گئے تھے۔ جاپانیوں کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ وہ جس ملک پر حملہ کرتے تھے وہاں اپنے جاسوسوں سے یہ معلوم کرواتے تھے کہ چھاونیوں سے مختلف یونٹیں کس طرح نکل کر محاذ پر آ رہی ہیں۔ جاپانیوں کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ دشمن کی فوجوں کی نقل و حرکت میں رکاوٹ پیدا کی جائے۔ رکاوٹ پیدا کرنے کے مختلف طریقے استعمال کیے جاتے تھے جن میں بعض بڑے دلچسپ تھے۔ میں ان سب کا ذکر نہیں کروں گا، اس موضوع پر تو کتابیں لکھی گئی ہیں۔ انڈین نیشنل آرمی کا انجام بہت برا ہوا تھا۔ جاپانی پسپا ہو گئے تھے۔ انڈین نیشنل آرمی کے کئی افسر گرفتار کر لیے گئے تھے اور دلی میں ان کے کورٹ مارشل ہوئے تھے۔ ان میں جو مسلمان افسر تھے انہوں نے آ کر بتایا تھا کہ ہندوستان مسلمانوں کی خوش نصیبی ہے کہ انڈین نیشنل آرمی وہیں ختم ہو گئی تھی۔ ہندوستان پر جاپان کے قبضے کا مطلب برصغیر پر ہندوؤں کا قبضہ تھا۔ اس وقت سارے ہندوستان میں INA انڈین نیشنل آرمی کے چرچے تھے۔ میں آپ کو روپا اور میجر اشتیاق کی باتیں سنا رہا تھا۔ روپا کے متعلق یقین ہو چکا تھا کہ وہ جاسوس ہے۔ اب یہ کہنا بھی غلط نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ جاپانیوں کی جاسوس ہے۔ اس لیے میجر اشتیاق نے جاپانیوں کا اور INA کا حوالہ دیا اور اس طرح کی باتیں کیں کہ روپا اسے اپنا ساتھی سمجھ بیٹھی۔ میجر اشتیاق نے جھوٹ موٹ کے کچھ کارنامے سنا دیے، مثلاً ایک یہ کہ اس کے رنگ کے آدمی صوبہ سرحد کے قبائلی علاقے میں کام کر رہے ہیں اور اگر جرمنی کی فوجیں وہاں آ گئیں تو تمام قبائلی جرمنی کی فوج کے ساتھ مل جائیں گے۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جاپان اور جرمنی اتحادی تھے۔ دونوں ملک انگریزوں، امریکیوں اور فرانسیسیوں کے خلاف لڑ رہے تھے۔ میجر اشتیاق نے روپا کو قائل کر لیا کہ وہ اسے اپنے ٹھکانے پر لے چلے اور ان آدمیوں سے ملوائے۔ میجر اشتیاق نے روپا کو اپنا نام کیپٹن یوسف بتایا۔ اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ پشاور کا رہنے والا ہے، اسی لیے اسے قبائل میں کام کرنے کے لیے کہا گیا تھا۔ مجھے صرف ایک شک ہے یوسف، روپا نے کہا، تم کہتے ہو کہ میں جال میں آ گئی ہوں، یہ بتاؤ کہ تم مجھے اس جال میں سے کس طرح نکال سکو گے؟ میں تمہارے گھر شوقیہ تو نہیں چل رہا؟ میجر اشتیاق نے کہا، تم ابھی ناتجربہ کار ہو، میں پوری بات تمہارے ساتھیوں کے ساتھ کروں گا۔ صبح تک یہ مکان جس میں تم اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہتی ہو خالی ہو چکا ہوگا اور تم سب بھی محفوظ جگہ ہوگے۔ یہ تو میں بھی محسوس کرتی ہوں کہ میں ناتجربہ کار ہوں، روپا نے کہا۔ میں اس لائن میں پورا تجربہ حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ ابھی تو میں اپنے ساتھیوں کی طرح اس کوشش میں ہوں کہ جاپان آ جائے اور انگریز یہاں سے نکل جائیں۔ اس کے بعد میں اس لائن پر کام کروں گی کہ ہندوستان سے جاگیرداری اور سرمایہ داری بھی نکل جائے اور یہاں مذہب بھی نہ رہے۔ میں ایک انقلاب پر یقین رکھتی ہوں۔ روپا نے تفصیل سے میجر کو اپنے خیالات بتائے۔ یہ باتیں بعد میں ہوں گی، میجر اشتیاق نے کہا، اس وقت میں تمہیں صرف یہ کہوں گا کہ تم میری ہم خیال ہو، تمہیں تجربہ کار بھی بنا دوں گا۔ تمہاری جگہ کوئی تجربہ کار لڑکی ہوتی تو وہ GHQ کے افسروں سے بہت کچھ حاصل کر سکتی تھی۔ میں ناکام بھی نہیں ہوئی، روپا نے کہا۔ کرنل کرم سنگھ سے میں نے بڑے کام کی باتیں معلوم کر لی تھیں اور وہ اپنے رنگ لیڈر تک پہنچا بھی دی تھیں۔ ابھی یہ باتیں نہ کرو روپا، میجر اشتیاق نے کہا، وقت بہت تھوڑا ہے، تمہیں صبح سے پہلے وہاں سے نکالنا اور کسی محفوظ جگہ پہنچانا ہے۔ وہ دونوں ریسٹورانٹ سے نکلے اور ٹانگے میں بیٹھ کر اس گلی میں جا اترے جس میں روپا کا ٹھکانہ تھا۔ روپا نے دروازے پر دستک دی، ایک آدمی نے دروازہ کھولا۔ روپا نے اشتیاق کو باہر ٹھہرنے کا اشارہ کیا اور اندر چلی گئی اور 5-7 منٹ بعد واپس آئی۔ اس نے میجر اشتیاق کو اندر آنے کا اشارہ کیا۔ وہ روپا کے پیچھے اندر چلا گیا۔ یہ ایک درمیانہ سا مکان تھا جس کا چھوٹا سا صحن تھا۔ صحن کے چاروں طرف برآمدہ تھا، ہر طرف 2-2 کمرے تھے۔ ایک آدمی نے صحن میں اس کا استقبال کیا۔ یہ ہیں کیپٹن یوسف، روپا نے تعارف کرایا۔ تمہیں بتایا ہے کہ یہ اپنے آدمی ہیں اور یوسف یہ مسٹر چاولہ ہیں،
मोहन दास चावला, इस कमरे में आ जाएं। चावला ने एक तरफ इशारा किया। मेजर इश्तियाक से कहा। वो आगे आगे चला। मेजर इश्तियाक इसके पीछे गया। कमरे का दरवाज़ा बंद था। चावला ने दरवाज़ा खोला। कमरे में बत्ती चल रही थी। चावला ने बड़े एहतराम से मेजर इश्तियाक को कमरे में दाखिल होने का इशारा किया। मेजर इश्तियाक कमरे में चला गया। अचानक चावला ने, जो अभी इश्तियाक के पीछे था, पीछे से मेजर इश्तियाक को अपने बाजुओं में जकड़ लिया। दो आदमी जो शायद किवाड़ों के पीछे छुपे हुए थे, सामने आ गए। कमरे का दरवाज़ा बंद हो गया। दोनों ने मेजर इश्तियाक के पेट में बड़ी जोर से दो दो मुक्के मारे। इश्तियाक के होश तो इसी में गुम हो गए। चावला ने इसे छोड़ दिया। इश्तियाक ने अपने दोनों हाथ पेट पर रखे और दोहरा हो गया। इसकी गर्दन पर ऊपर से एक हाथ इस तरह पड़ा जैसे किसी ने लाठी मारी हो। वो औंधे मुंह फर्श पर गिरा। मेजर इश्तियाक का एक हाथ कोट की अंदरूनी जेब की तरफ गया। एक आदमी ने इसका वो बाजू पकड़कर पीछे खींचा। दूसरे आदमी ने इसके कोट की अंदरूनी जेब में हाथ डाला और छोटे साइज का वो रिवॉल्वर जो मेजर इश्तियाक ने जेब में छुपा रखा था, उसने निकाल लिया। मेजर इश्तियाक को मुक्के पेट में लगे थे और पूरे जोर से लगे थे, इसलिए उसका सांस सही नहीं हो रहा था। दो आदमियों ने उसे घसीटकर बिठा दिया और रिवॉल्वर की नाली उसके सर के साथ लगा दी। तुम मिलिट्री इंटेलिजेंस के आदमी हो, चावला ने कहा। कहो ये गलत है, फिर देखना ये गोली तुम्हारी खोपड़ी से किस तरह पार होती है। मैं क्यों कहूँगा कि ये गलत है, मेजर इश्तियाक ने कहा। मैं ये बातें इस लड़की के साथ नहीं कर सकता था क्योंकि ये नातजुर्बेकार है। मेजर इश्तियाक से अच्छी तरह बोला भी नहीं जाता था। मुझे पानी पिलाओ और आराम से बैठकर मेरी बात सुनो। इसे पानी पिलाया गया। फिर इसे कुर्सी पर बैठने को कहा गया। अब बात करो, चावला ने कहा। तुम मुसलमान हो, हम मुसलमान पर इतनी जल्दी एतबार नहीं करेंगे। तुम सब जाहिल हो, मेजर इश्तियाक ने कहा। एक नातजुर्बेकार लड़की को तुमने GHQ के अफसरों के पीछे लगा दिया था। तुम्हें इतनी अकल नहीं कि ये रोज़ाना यहाँ से निकलती थी और रात को यहाँ आती थी, और तुम इतना भी महसूस नहीं कर सके कि रूपा जैसी दिलकश लड़की पर बड़े नेक लोगों की नजरें भी उठती हैं। मेजर इश्तियाक के मुंह पर बड़ी जोर से थप्पड़ पड़ा। तुम हमें ट्रेनिंग देने आए हो, थप्पड़ मारने वाले ने उसे कहा। मैं कहता हूँ कि अपने आप को बचाओ, मेजर इश्तियाक ने कहा। मैं तुम्हें यहाँ से निकालने के लिए आया हूँ। पहले खुद तो निकलो यहाँ से, इस आदमी ने कहा। इसके बाद ये सिलसिला शुरू हो गया कि मेजर इश्तियाक इन्हें कायल करने की कोशिश कर रहा था कि वह भी इन्हीं की तरह जापानियों का जासूस है और हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए काम कर रहा है, लेकिन वो तीनों आदमी नहीं मान रहे थे। मेजर इश्तियाक ने इन्हें अपना नाम कैप्टन यूसुफ ही बताया और ये तस्लीम किया कि वो मिलिट्री इंटेलिजेंस में है। रूपा को उसके सामने ना लाया गया। चावला ने अपने साथी को परे ले जाकर कान में कुछ कहा और वो आदमी कमरे से निकल गया। इसे कहाँ भेजा है, मेजर इश्तियाक ने पूछा। तुम्हारी किस्मत का फैसला करने के लिए कोई और आएगा, चावला ने जवाब दिया। अगर हमारा लीडर मिल गया तो वह भी आ जाएगा, अगर ना मिला तो कल सुबह 10 बजे से पहले पहले वो खुद ही आ जाएगा। तुम्हारी उम्र अगर लंबी हुई तो वो कल 10 बजे तक ही होगी। मेजर इश्तियाक इस कमरे में तन्हा था, लेकिन अपनी इस ड्यूटी में तन्हा नहीं था। एक मुसलमान सूबेदार मामूली से कपड़े पहने हुए उसके साथ था। इश्तियाक ऐसे मिशन पर निकला था जिसमें यह सूरत हाल पैदा हो सकती थी जो हो गई थी। यह नहीं तो कुछ और हो सकता था। वो जब रूपा के साथ रेस्टोरेंट में बैठा था, उस वक्त सूबेदार रेस्टोरेंट के बाहर टहल रहा था। इश्तियाक और रूपा जब टांगे में बैठे थे तो सूबेदार इनके पीछे पीछे टांगे में जा रहा था। इश्तियाक जब रूपा के साथ इस मकान में चला गया था तो सूबेदार गली के बाहर सड़क पर टहलता रहा था। इस सूबेदार ने जब देखा कि कमोबेश 4 घंटे गुजर गए हैं और मेजर अभी अंदर है, तो उसने मेजर इश्तियाक की इस हिदायत पर अमल किया जो उसने शाम को ही इस सूबेदार को दे दी थी। हिदायत ये थी कि मेजर इश्तियाक इस मकान में दाखिल होने की कोशिश करेगा। अगर वो कामयाब हो गया तो अंदर जाकर जापानियों के जासूस के रूप में अंदर के आदमियों से बातचीत करके जल्दी निकल आएगा। अगर आधे घंटे से ज़्यादा वक्त अंदर गुजर गया तो सूबेदार ये समझे कि अंदर जो लोग हैं वो तजुर्बेकार और होशियार हैं और मेजर इश्तियाक इन्हें पकड़वाने की बजाय खुद पकड़ा गया है। इस सूरत में सूबेदार ने हेडक्वार्टर में आकर इतला देनी थी और मकान पर बाकायदा छापा मारना था। सूबेदार ने आधे घंटे की बजाय 3 घंटे इंतजार किया। बाद में पता चला था कि सूबेदार से जवाब तलबी हुई थी कि उसने इतनी देर क्यों इंतजार किया।
اتنی دیر میں میجر اشتیاق کو قتل کر کے اس کی لاش اندر ہی کہیں غائب کی جا سکتی تھی۔ مجھے معلوم نہیں کہ صوبیدار نے اس کا کیا جواب دیا تھا۔ مکان کے اندر صورتحال ابھی تک وہی تھی۔ وہ آدمی جو اپنے کسی لیڈر کو بلانے گیا تھا واپس نہیں آیا تھا۔ پیچھے 2 آدمی رہ گئے تھے۔ ان کے ساتھ میجر اشتیاق بحث مباحثہ کرتا رہا تھا۔ یہ تمام آدمی بڑے ہی کچے تھے۔ انہوں نے اتنا بھی نہ کیا کہ میجر اشتیاق کے ہاتھ پاؤں باندھ دیتے۔ میجر اشتیاق یوں کر سکتا تھا کہ ان دونوں پر حملہ کر کے ریوالور چھین لیتا اور ان پر قابو پا لیتا اور وہاں سے نکل آتا، لیکن وہ انہیں پکڑوانا چاہتا تھا، اس لیے اس نے اپنی جان کی بھی پرواہ نہ کی اور حملہ نہ کیا۔ یہ تو اسے امید تھی کہ صوبیدار ہیڈ کوارٹر میں اطلاع دے دے گا، لیکن وہ پریشان ہو رہا تھا کہ ابھی تک باہر سے کوئی کارروائی کیوں نہیں ہوئی۔ وہ دل ہی دل میں صوبیدار کو برا بھلا کہہ رہا تھا۔ آخر دروازے پر دستک ہوئی۔ یہ دستک اتنی زور سے اور اتنی زیادہ ہوئی کہ میجر اشتیاق کو یقین ہو گیا کہ ایسی دستک ان کے ساتھی کی نہیں ہو سکتی۔ دستک جب بار بار ہونے لگی تو چاولہ اور اس کا ساتھی کمرے میں ہی کھڑے کھڑے اس طرف دیکھنے لگے جس طرف باہر کا دروازہ تھا۔ ریوالور چاولہ کے ہاتھ میں تھا۔ روپا بھی دوڑتی ہوئی اسی کمرے میں آ گئی۔ میجر اشتیاق بڑی تیزی سے اٹھا، چاولہ کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے جھٹکا دے کر اپنی طرف گھمایا اور اس کے منہ پر اتنی زور سے مکہ مارا کہ ریوالور اس کے ہاتھ سے گر پڑا اور چاولہ پیچھے دیوار کے ساتھ جا لگا۔ اس کا دوسرا ساتھی فرش پر پڑے ہوئے ریوالور کی طرف لپکا۔ میجر اشتیاق نے اچھل کر اس کے منہ پر اس طرح کک ماری جس طرح فٹ بال کو ماری جاتی ہے۔ وہ آدمی الٹی بازی لگا کر گردن کے بل گرا۔ کیپٹن یوسف! روپا خوفزدگی کی حالت میں میجر اشتیاق کے ساتھ لپٹ گئی اور کانپتی ہوئی آواز میں بولی، مجھے بچا لو۔ میجر اشتیاق نے جھٹکا دے کر روپا کو الگ پھینکا اور فرش پر پڑا ہوا ریوالور اٹھا کر باہر کی طرف دوڑا۔ اس وقت باہر کا دروازہ رائفل کے بٹوں سے توڑا جا رہا تھا۔ میجر اشتیاق نے دروازہ کھول دیا۔ باہر ملٹری پولیس کے 8 آدمی باب وردی تھے اور 2 آدمی سویلین کپڑوں میں انٹیلیجنس کے تھے۔ وہ طوفان کی طرح اندر آئے۔ کمرے میں آئے تو چاولہ اور دوسرا ساتھی بھی ابھی تک فرش پر بیٹھے ہوئے تھے۔ مکان کی تلاشی لی گئی۔ چاولہ، اس کے ساتھی اور روپا کو گرفتار کیا گیا۔ خانہ تلاشی میں فوج سے تعلق رکھنے والے اہم کاغذات ملے۔ ایک اٹیچی کیس میں سے 3 ریوالور، 4 گرنیڈ اور کچھ ایمونیشن ملا۔ اس مکان کو تالا لگا کر سیل کر دیا گیا۔ تفتیشی انٹیلیجنس نے اپنے ہیڈ کوارٹر میں شروع کی۔ چونکہ ملزم سویلین تھے اس لیے سول پولیس کی اسپیشل برانچ کو بھی اس کیس کی تفتیش میں شامل کیا گیا۔ میں اس وقت اسپیشل برانچ میں تھا، لیکن اس تفتیش میں میرے ایک ساتھی انسپکٹر کو تعینات کیا گیا تھا۔ روپا چونکہ عورت تھی اور یہی اس کی کمزوری تھی، اس لیے سب سے پہلے اسی کو لپیٹ میں لیا گیا۔ الگ کمرے میں لے جا کر ملٹری پولیس کے 5-6 ہٹے کٹے آدمی اس کے ارد گرد کھڑے کر دیے گئے تھے اور اسے کہا گیا کہ خود اقبال جرم کر لو اور اپنے تمام ساتھیوں کی نشاندہی کر دو تو محفوظ رہو گی۔ دیکھ لو لڑکی، تفتیش کرنے والے افسر نے ملٹری پولیس کے آدمیوں کی طرف اشارہ کر کے کہا، انہیں دیکھ لو اور اپنی قوت برداشت کو بھی دیکھ لو۔ اقبال جرم نہیں کرو گی تو ان آدمیوں کو ہم تمہارے پاس چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اس کمرے سے تمہیں اس وقت نکالا جائے گا جب تم اقبال جرم کا وعدہ کر چکی ہوگی یا مر چکی ہوگی۔ روپا کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ میں نے حکومت کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، روپا نے کہا۔ میں سب کچھ بتا دوں گی، پھر مجھے چھوڑ دینا۔ اس کے ساتھ جھوٹا وعدہ کیا گیا کہ اسے چھوڑ دیا جائے گا۔ میرا نام روپا نہیں ہے، اس نے اپنے اقبالی بیان ان الفاظ سے شروع کیا۔ میرا اصل نام وجنتی ہے اور میں جبل پور کی رہنے والی ہوں۔ میں گھر سے اپنے ایک دوست کیپٹن رتن کمار کے پیچھے نکلی تھی۔ یہ وہ وجنتی تھی جس کی گمشدگی کی رپورٹ جبل پور کے تھانے میں لکھوائی گئی تھی۔ کیپٹن رتن کمار وہ آدمی تھا جس نے تھانے میں جا کر تھانے دار کو ڈانٹ ڈپٹ کی تھی کہ وہ لڑکی کو تلاش کرے۔ وجنتی کیپٹن رتن کمار کے پیچھے گھر سے ایک تو اس لیے نکلی تھی کہ ان کی آپس میں گہری محبت تھی، لیکن گھر سے نکلنے کی اصل وجہ یہ تھی کہ کیپٹن رتن کمار اسے جاپانیوں کی جاسوس بنانا چاہتا تھا، کیونکہ وہ خود جاپانیوں کا جاسوس تھا۔ وجنتی نے اپنے بیان میں رتن کمار کا یہ راز پوری تفصیل کے ساتھ بیان کیا۔ اس نے بتایا کہ رتن کمار جنگ کے دوران جنگی قیدی ہو گیا تھا اور 1 مہینے کے اندر اندر بڑی بری حالت میں واپس آ گیا تھا، اور اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ فرار ہو کر واپس آیا ہے۔
इसे इसका बहुत बड़ा कारनामा समझा गया था और इसी पर इसे 1 महीने की छुट्टी भी मिली थी। ये सब कहानी झूठी थी, वैजयंती ने अपने बयान में लिखवाया। वो भगोड़ा होकर जापानियों के मोर्चों में चला गया था। वहां से इसे इंडियन नेशनल आर्मी में भेजा गया था। उसने खुद की ख्वाहिश जाहिर की थी कि वो हिंदुस्तान में फौज में रहकर ज़्यादा मौसर काम कर सकता है। उसने मुझे बताया था कि जापान के 2 अफसरों ने, जो बड़ी अच्छी तरह अंग्रेजी बोल लेते थे, इसे चंद दिनों में ट्रेनिंग दे दी थी और अच्छी तरह समझा दिया था कि इसने क्या करना है। इन जापानियों ने ही उसे कहा था कि कोई पढ़ी लिखी और ज़हनी तौर पर तेज़ और होशियार लड़की मिल जाए तो इसे GHQ के अफसरों में छोड़ दो। अगर ये लड़की मिलिट्री ऑपरेशंस की डायरेक्टोरेट के अफसरों के साथ ताल्लुकात पैदा कर ले तो हिंदुस्तान की फ़ौज की नक्ल हरकत की इत्तलाएं हमें मिल सकती हैं। इससे आगे वैजयंती ने जो तवील बयान दिया, इसमें इसने बताया कि इलाहाबाद में वो रतन कुमार के साथ कॉलेज में पढ़ी थी। जिस तरह वो खुद इनकलाबी ज़हन रखती थी, ऐसा ही ज़हन रतन कुमार का था। ये दोनों इनकलाबी बातें करते रहते थे और दोनों ही ज़हनी और जिस्मानी तौर पे मुस्तैद और फुर्तीले थे। इनके ज़हन में सिर्फ हिंदुस्तान की आज़ादी नहीं थी, बल्कि ये हर इनकलाबी की तरह जागीरदारी और सरमायादारी के खिलाफ कुछ करने की स्कीमें बनाते रहते थे। ये रोटी कपड़ा मकान का वही फ़लसफ़ा था जो किताबों और कागज़ों तक महदूद रहता है या नारों में इस्तेमाल होता है। रोटी कपड़ा मकान के नारे लगवाने वाले सबसे पहले अपने और अपनी आने वाली 7 नस्लों के रोटी कपड़े और मकान का बंदोबस्त करते हैं। सरमायादारी के खिलाफ नारे लगवाकर मुल्क का सरमाया अपने घरों में इकट्ठा करते रहते हैं। इन्हें रतन कुमार और वैजयंती जैसे जज्बाती पैरोकार और वर्कर मिल जाते हैं। कैप्टन रतन कुमार जापानियों से हिदायत लेकर वापस आया। इसके जिस्म पर जो चंद खराशें थीं वो इसके अपने हाथ से डाली हुई थीं। इसने दानिस्ता 3 दिन अपने आप को भूखा रखा था, जिससे इसका चेहरा मुरझा गया और जिस्म लागर हो गया था। बर्मा की पहाड़ियों और जंगलों में इतना लंबा पैदल सफ़र इंसान को मरीज बना देता है। इसके साथ रतन कुमार की एक्टिंग शामिल हो गई। वो जब अपने मोर्चों में पहुंचा तो इसने अपने ऊपर कशी तारी कर ली थी, जो बड़ी अच्छी एक्टिंग थी। वैजयंती को ये सारी बातें कैप्टन रतन कुमार ने सुनाई थीं। वो जब अस्पताल से फारिग होकर छुट्टी पर आया था तो उसने वैजयंती को बताया कि वो वक्त आ गया है जो हम समझते थे कि कभी नहीं आएगा। उसने वैजयंती को बताया कि जापानी फ़ौजें हमें अंग्रेज़ी राज से निजात दिलाने के लिए बड़ी तेज़ी से आ रही हैं, लेकिन हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के लिए ऐसी मुश्किलात पैदा करनी है कि ये हिंदुस्तान के डिफेंस में जापानी फ़ौज का मुकाबला करने के काबिल ना रहें। वैजयंती इस मामले में पहले ही जज्बाती थी। रतन कुमार के साथ उसकी दिली मोहब्बत भी थी। उसने अपने बयान में साफ अल्फाज में कहा कि वो हिंदू राज की कायल थी। यही रतन कुमार चाहता था। उसने वैजयंती को बताया कि इसे देश के लिए कुर्बानी देनी पड़ेगी। रतन कुमार को जो हिदायत जापान की इंटेलिजेंस के 2 अफसरों से मिली थीं, वो इसने वैजयंती को बताईं। वैजयंती तैयार हो गई, लेकिन वैजयंती, कैप्टन रतन कुमार ने उसे कहा, तुम घर से उस वक्त निकलोगी जब मैं जा चुका हूँगा। अगर मेरी छुट्टी के दौरान तुम घर से निकली और मैं तुम्हें दिल्ली ले गया तो तुम्हारे घर वाले और हमारी मोहब्बत को जानने वाले सिर्फ मुझ पर शक करेंगे कि तुम मेरी खातिर घर से भागी हो। अगर तुम शादीशुदा ना होती तो कोई ख़तरा नहीं था। तुम्हारा बयान दिलवाया जा सकता था कि तुम बालिग हो और अपनी मर्ज़ी से अपने दोस्त के साथ घर से निकली हो। ये भी सोच लो कि तुम खाली हाथ नहीं जाओगी। जितने ज़ेवरात और जितनी रकम हाथ लगे वो अपने साथ ले जाओगी। इसकी तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसकी ज़रूरत देश स्वराज को है। तुम जहाँ जाओगी वहाँ तुम्हें शहजादियों की तरह रखा जाएगा। रतन कुमार ने जो ट्रेनिंग जापान के अफसरों से ली थी वो छुट्टी के दौरान वैजयंती को दे दी। दोनों ने ये सोचा ही नहीं कि जासूसी किस कदर मुश्किल काम है और किस तरह अपने आप को बचाकर रखा जाता है। इन दोनों ने जो कुछ भी सोचा था उसका हकीकी ज़िंदगी के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। ये सब जज्बात का खेल था और ये जासूसी जैसे ख़तरनाक काम को भी खेल समझ बैठे थे। जहाँ तक जापानियों की ज़मीन दोस्त तंजीम का ताल्लुक था, वो बिल्कुल सही तंजीम थी। उन्होंने रतन कुमार को दिल्ली का एक एड्रेस दे दिया था और इसे बताया था कि वहाँ सिर्फ इतला दे दी जाए तो वो स्टेशन पर लड़की का इस्तकबाल करेंगे।
لیکن انہوں نے یہ انتظام بھی بتایا کہ فلاں آدمی جبل پور ریلوے اسٹیشن پر پہنچ جائے اور لڑکی اس تک پہنچ جائے، اس کے بعد اس شخص کے ہاتھوں میں لڑکی محفوظ رہے گی اور صحیح ٹھکانے پر پہنچے گی۔ کیپٹن رتن کمار چھٹی پوری کر کے چلا گیا۔ اس سے 2-3 روز پہلے وہ ایک آدمی کو اپنے گھر لایا تھا اور اس نے ایسا موقع پیدا کر لیا تھا کہ وجنتی کو یہ آدمی دکھا دیا جائے، اور اس آدمی نے وجنتی کو دیکھ لیا تھا۔ پھر گھر سے فرار کی رات طے کر لی گئی تھی۔ اس طرح وجنتی گھر سے نکلی اور دلی صحیح ٹھکانے پر پہنچ گئی۔ وہاں تجربے کار آدمی موجود تھے جنہوں نے وجنتی کو 1-2 دن کی ٹریننگ دے کر GHQ کے افسروں کے پیچھے ڈال دیا۔ وجنتی امیر ماں باپ کی بیٹی تھی، کالج میں پڑھی تھی اور ویسے بھی روشن خیال تھی۔ ہندو ہونے کی وجہ سے اس میں شرم و حجاب تھا ہی نہیں۔ وہ شادی شدہ تھی، کنواری تو تھی نہیں کہ اس میں کچھ جھجک ہوتی۔ اس نے چونکہ خوفزدگی کی حالت میں بیان دیا تھا، اس لیے وہ کوئی بات چھپا نہیں رہی تھی۔ اس نے بتایا کہ کیپٹن رتن کمار کے ساتھ اس کی جو محبت تھی وہ بھی ناجائز تھی۔ میں نے اس کہانی کی ابتدا میں کہا ہے کہ میں اس کی پوری کتاب لکھنا چاہتا تھا۔ کتاب لکھنے کی ضرورت اس لیے پیش آئی تھی کہ کتاب میں مکمل تفصیلات لکھی جا سکتی ہیں۔ میں اگر کتاب لکھتا تو اس میں بتاتا کہ یہ ہندو لڑکی فوجی افسروں تک کس طرح پہنچی اور کرنل کرم سنگھ کو اس نے اپنی جال میں کس طرح پھانسا۔ ایک خوبصورت اور دلکش سراپے والی جوان لڑکی کے لیے کسی کو پھانسنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن اپنی نیت اور اپنے مقصد کو چھپائے رکھنا اور فوجی راز حاصل کرنا بہت ہی مشکل کام ہے۔ اس کے لیے خاص قسم کی عقل کی ضرورت ہوتی ہے۔ بہرحال میں اب بات مختصر ہی کروں گا۔ اس نے بیان میں وہ راز بتائے جو اس نے کرنل کرم سنگھ سے لیے تھے، لیکن اس کے رنگ کا لیڈر مطمئن نہیں تھا۔ کرنل کرم سنگھ نے اس کے ہاتھوں میں کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ وجنتی نے اسے جھوٹا وعدہ دیا تھا کہ وہ اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ اس دوران وجنتی نے کیپٹن ابراہیم کے ساتھ بھی مراسم پیدا کر لیے۔ میں آپ سے ایک درخواست کرتی ہوں، وجنتی نے بیان لینے والے افسروں کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا، کیپٹن ابراہیم کو کسی شک میں نہ پکڑنا۔ میرے دل میں اس کی اتنی زیادہ محبت پیدا ہو گئی تھی کہ میں نے اس کے ساتھ کبھی بھی کوئی فوجی یا سیاسی بات نہیں کی تھی۔ میں کیپٹن رتن کمار کو بھی چاہتی تھی، لیکن کیپٹن ابراہیم کے سامنے رتن کمار میرے دل سے اتر جاتا تھا۔ ہمارے درمیان صرف پیار محبت تھا۔ اگر میں پکڑی نہ جاتی تو ہو سکتا تھا کہ میں اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر کیپٹن ابراہیم کی خاطر اپنا مذہب اور جاسوسی کا یہ دھندا چھوڑ کر مسلمان ہو جاتی۔ لیکن میرے دل سے کبھی کبھی آواز اٹھتی تھی کہ مسلمان تو ناپاک ہوتے ہیں۔ اس طرح ابراہیم مجھے اتنا اچھا لگتے ہوئے بھی برا لگنے لگتا تھا۔ آخر اس نے ایک ایسا کام کیا کہ میری طبیعت اس سے اچاٹ ہو گئی۔ یہ کہہ کر وجنتی چپ ہو گئی۔ اس نے سر جھکا لیا۔ صاف پتہ چلتا تھا کہ وہ کوئی بات چھپانے کی کوشش کر رہی ہے۔ تفتیشی افسروں کے دلوں میں اس کے لیے رحم تھا ہی نہیں۔ ایک افسر نے اٹھ کر اس کے بال پکڑے اور زور سے جھٹکا دیا۔ جھوٹ بولنے کی سوچ رہی ہو؟ تفتیشی افسر نے کہا۔ ذرا سا بھی شک ہوا کہ کچھ چھپا رہی ہو تو تمہیں بے لباس کر دیا جائے گا۔ وہ آخر لڑکی تھی۔ اس نے نہ خود سوچا تھا، نہ اسے کسی نے بتایا تھا کہ ایک روز وہ پکڑی بھی جائے گی اور اس کے ساتھ ایسا سلوک ہوگا جسے وہ تصور میں بھی نہیں لا سکتی۔ خوف نے اس کی زبان اس کے اختیار میں رہنے ہی نہیں دی تھی۔ میں آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ کیپٹن ابراہیم کو نہ پکڑنا، اس نے کہا، لیکن میں کچھ چھپا بھی نہیں سکتی۔ کرنل کرم سنگھ کو کیپٹن ابراہیم نے ریوالور سے گولی مار دی تھی۔ اس واردات کی تفصیل اس نے اس طرح بیان کی کہ وجنتی کے مراسم کیپٹن ابراہیم کے ساتھ ہو گئے تھے، جو کرنل کرم سنگھ کو اچھے نہیں لگتے تھے۔ وہ وجنتی کو کہتا رہتا تھا کہ کیپٹن ابراہیم سے تعلق توڑ لو۔ وجنتی وعدہ کر کے بھی تعلق نہیں توڑتی تھی۔ کرنل کرم سنگھ کو یہ لالچ تھا کہ وجنتی اس کی بیوی بنے گی۔ وجنتی نے اسے پوری طرح الو بنا رکھا تھا، لیکن وہ یہ بھی برداشت نہیں کرتا تھا کہ وجنتی ابراہیم کے ساتھ میل ملاپ رکھے۔ اس کا حل کرم سنگھ نے یہ نکالا کہ کیپٹن ابراہیم کے خلاف بڑی بری رپورٹ دے کر اور اس پر کوئی الزامات وغیرہ تھوپ کر GHQ سے نکلوا دیا۔ کیپٹن ابراہیم نے وجنتی کے بیان کے مطابق وجنتی کو بتایا کہ کرنل کرم سنگھ نے اسے صرف GHQ سے نہیں نکلوایا، بلکہ اتنی بری تحریری رپورٹ اس کے ریکارڈ میں رکھوا دی ہے
جو اس کی آئندہ ترقی پر بہت برا اثر ڈالے گی۔ کیپٹن ابراہیم نے وجنتی کو بڑے غصے میں یہ بھی کہا تھا کہ کرنل کرم سنگھ نے اس کی بے عزتی بھی کی تھی اور کہتا تھا کہ میں تمہیں فوج میں رہنے کے قابل نہیں چھوڑوں گا۔ وجنتی نے بیان میں کہا کہ کرنل کرم سنگھ کچھ دنوں کی چھٹی لے کر اپنے گاؤں چلا گیا۔ اس نے وجنتی کو بتایا تھا کہ وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے جا رہا ہے۔ وجنتی نے اسی شام کیپٹن ابراہیم کو بتایا کہ کرنل کرم سنگھ چھٹی چلا گیا ہے۔ کیپٹن ابراہیم بہت بڑے زمیندار کا بیٹا تھا اور وہ کرنل کرم سنگھ کے گاؤں سے 15-20 میل دور کے گاؤں کا رہنے والا تھا۔ وہ بھی 4-5 دنوں کی چھٹی لے کر چلا گیا۔ واپس آیا تو اس نے وجنتی کو بتایا کہ وہ کرنل کرم سنگھ کو ہمیشہ کے لیے راستے سے ہٹا کر آیا ہے اور اس نے اپنی بے عزتی کا انتقام لے لیا ہے۔ اس نے وجنتی کو بتایا کہ کرنل کرم سنگھ کو اس نے کس طرح گولی ماری ہے۔ میری نظر میں یہ واردات بڑی دلیری اور عقل مندی سے کی گئی تھی۔ یہ اس طرح کی گئی کہ ابراہیم کو کسی طرح پتہ چل گیا یا اس نے پتہ کروا لیا کہ فلاں رات بارات کرنل کرم سنگھ کے گاؤں میں ہوگی۔ بارات کسی دوسرے گاؤں سے آئی تھی۔ ابراہیم نے اپنے ایک دوست کو ساتھ لیا، ریوالور اس کے پاس تھا۔ دونوں گھوڑوں پر سوار ہوئے اور رات کو اس وقت کرنل کرم سنگھ کے گاؤں کے باہر پہنچ گئے جب گاؤں کے اندر گاؤں کا بچہ شادی کے ہنگاموں میں مصروف تھا۔ کیپٹن ابراہیم کا دوست سر پر چادر ڈال کر گیا۔ اس نے کرم سنگھ کو اتنا ہی کہنا تھا کہ دلی سے ایک آدمی آیا ہے، وہ آگے نہیں آنا چاہتا۔ ابراہیم کے اس دوست نے ایسے طریقے سے گاؤں کے اندر جا کر پوچھا کہ کسی کو شک نہ ہوا۔ وہ کرم سنگھ تک پہنچ گیا اور کرم سنگھ دلی کا نام سنتے ہی اس آدمی کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ منڈیر پر کیپٹن ابراہیم کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ کون ہو بھائی؟ کرنل کرم سنگھ نے کیپٹن ابراہیم کے سامنے جا کر پوچھا۔ دلی سے آئے ہو؟ اندھیرا بڑا گہرا تھا۔ ہاں کرنل صاحب، کیپٹن ابراہیم نے کہا، تم نے مجھے GHQ سے نکلوایا ہے، میں تمہیں اس دنیا سے ہی اٹھا دیتا ہوں۔ کیپٹن ابراہیم نے ریوالور کرنل کرم سنگھ کے دل کے مقام پر رکھ کر گولی چلا دی۔ کرم سنگھ 2-4 سیکنڈ کھڑا رہا اور پھر گر پڑا۔ کیپٹن ابراہیم نے ایک ہی گولی کو کافی سمجھا، اس سے زیادہ اس ڈر سے فائر نہیں کرنا چاہتا تھا کہ گاؤں میں کسی کو شک نہ ہو جائے۔ گاؤں میں تو یہ حالت تھی کہ وہاں پہلے ہی آتش بازی کے دھماکے ہو رہے تھے۔ کسی کو پتہ ہی نہ چلا کہ جو دھماکہ گاؤں سے باہر ہوا ہے اس نے گاؤں کے کرنیل کی جان لے لی ہے۔ یہ ساری کہانی سنا کر بھی وجنتی تفتیش کرنے والوں کی منتیں کرنے لگی کہ کیپٹن ابراہیم کو گرفتار نہ کیا جائے، لیکن اسی روز کیپٹن ابراہیم کو گرفتار کر لیا گیا۔ وجنتی کی نشاندہیوں پر کیپٹن رتن کمار کی گرفتاری کے احکام جاری کر دیے گئے اور دوسرے آدمیوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ان سے کچھ اور نشاندہیاں ہوئیں اور متعدد آدمی گرفتار ہوئے۔ ان لوگوں کو جو سزائیں ملیں وہ 10 سے 14 سال تک تھیں۔ کیپٹن رتن کمار کو کورٹ مارشل میں 14 سال کی سزا دی گئی۔ وجنتی کو 10 سال سزا ملی تھی۔ ان میں صرف کیپٹن ابراہیم بری ہوا۔ اسے کرنل کرم سنگھ کے قتل میں گرفتار کیا گیا تھا، لیکن صرف وجنتی کا بیان تھا جس پر اس کی گرفتاری عمل میں آئی تھی۔ اس کے خلاف کوئی شہادت نہیں تھی۔ وجنتی کو عدالت میں لایا گیا تھا۔ اس نے صرف یہ بیان دیا تھا کہ کرنل کرم سنگھ کے قتل اور قاتل کے متعلق وہ کچھ بھی نہیں جانتی اور اس نے کبھی بھی ایسا بیان نہیں دیا۔